बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त इलेक्शन के हवाले से अगर देखा जाए तो काउंटडाउन शुरू हो चुका है। अब से कुछ ही घंटों बाद एक इलेक्शन के जिसके हवाले से तमाम तर पार्टीज अपनी तमाम एफर्ट्स अपनी तमाम सही कर चुकी और अब देखना है कि रिजल्ट किस तरफ जाएगा। इन तमाम रिजल्ट्स पर बात करने के लिए इस वक्त न्यू के स्टूडियो में एक बड़ी ट्रांसमिशन के साथ बड़े तज्जियाकार हमारे साथ मौजूद जी हाँ, हमारे पैनल में मौजूद है, उनसे आपको मिलवाएंगे। लेकिन बताते चलें कि अभी सिर्फ 2 घंटे रह चुके हैं 8 फरवरी आने के अंदर, और जो भी तमाम तर इंतजामात है, कल पोलिंग के हवाले से क्या होगा और नेशनल असेंबली में कितनी सीटें कौन सी पार्टी जीत सकती है, एक तुक्का लगाने वाली बात है, वो भी हम देखेंगे। और यहाँ पर अपने पैनल के हवाले से हम बात करें, हमारे पैनल में कौन कौन होगा। पहले भी ट्रांसमिशन का सिलसिला न्यू पे चलता रहा था। सबसे पहले हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है साबिक वजीर रह चुके हैं, सीनियर तज्जियाकार हैं हमारे साथ राजा यासिर हुमायूं साहब मौजूद हैं। सर वेलकम, आप यहाँ पर आए। इसके अलावा हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद उस्मान साहब, हमारे डायरेक्टर न्यूज़ हैं और सीनियर तज्जियाकार हैं। वेलकम सर। और हमें ज्वाइन करेंगे अभी हमारे साथ मौजूद हैं रऊफ लास्टर साहब और फवाद अहमद साहब, हमारे साथ सीनियर तज्जियाकार दोनों मौजूद हैं। इनसे हम डिटेल में बात करेंगे और जानेंगे कि इनकी राय क्या है। सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे रऊफ लास्टर साहब से। रऊफ लास्टर साहब, क्या लगता है 2 घंटे पीछे बाकी रह चुके हैं, एक आपको क्या लग रहा है कि कल इक्तदार में कौन आने वाला है, और दूसरा ये बताएगा कि असेंबलियों की क्या कंडीशन आपको नजर आ रही है, 2018 वाली, 2013 वाली, 8 वाली, क्या लग रहा है? कितने इंडिपेंडेंट जीत सकते हैं, कितनी नून लीग सीट ले सकते हैं, कितनी पीपल्स पार्टी जीत सकती है? वेरी इंटेलिजेंट क्वेश्चन। और लगता है कि पूरा 2 घंटे की ट्रांसमिशन का सारा बोझ आपने एक सवाल में मेरे जैसे एक बेचारे पे डाला, बोझ आप पे डाला, सारा मेरे नहीं सब बांटेंगे हम बारी। अच्छा, तो इस पे मेरा ख्याल है, जहाँ तक आपने बात की ना, इन्होंने बड़ा अच्छा काम किया उस्मान भाई ने। अब मुझे तो वैसे बड़े प्यारे लगते हैं, मेरे भाइयों की तरह हैं, कि इन्होंने जिस तरह बता रहे थे अभी प्रोग्राम से पहले आप लोगों ने मिलकर जो इस पे ये मेहनत की है कि कहाँ से कौन कौन क्या क्या सीटें ले सकता है, वो तो मेरा ख्याल है इनके पास, उस्मान भाई के पास एक बड़ी खबर है। और मैं किसी हद तक टू बी फेयर, हालांकि मैं कभी इस नंबर्स गेम में नहीं पड़ा टू बी फेयर, कि मेरा इतना इसमें एक्सपर्टीज़ नहीं है और मैं कभी इसमें आप कह सके दावे भी नहीं किए, लेकिन जो बातें भी बता रहे थे उस्मान भाई कि कैसे कैसे क्राइटेरिया रखा है और खींच के कहाँ तक ये ले गए, वो तो खुद बताएंगे। मेरा ख्याल है, मुझे पहली दफ़ा आई टेंड टू एग्री विद हिम कि जो इनके पास स्टोरी है या इनकी अपनी फाइंडिंग है, एनालिसिस हैं या जमा तकसीम इन्हें की है, अब मुझे लगती है कि इसी तरह की चीज़ें होंगी, वो तो खुद बताएंगे अपनी जो बड़ी खबर है उनके पास। अब कमिंग टू द पॉइंट, जो आपका सवाल सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट क्वेश्चन था हिम्मत से, वो ये है कि असम्बली की शक्ल क्या होगी, 2008 की होगी, 2013, 18 या समथिंग न्यू। अब तक तो यही लगता है कि अगर पिछला पैटर्न देखें तो 2000 आपका ये 8 हो, 13 हो या 18, 19, 20 एक जैसे पैटर्न रहा है, कोई बहुत बड़ी चेंजेस नहीं थी। बस सीटों के हवाले से देख लें, जिस पार्टी की भी लीड थी जो जीती है, पीपल्स पार्टी ने, मुझे याद पड़ता है 126 सीटें थी उनकी ख़वातीन की, और उनके स्पेशल सीट्स मिला के बाकी अलाइज़ को मिला लिया था। नवाज शरीफ साहब भी कुछ जब पावर में आए थे तो उनके पास भी अलाइज़ को उन्होंने मिलाना पड़ गया, उनके पास भी पूरी नहीं थी। खान साहब को भी हमने देखा, भानुमती का कुंभा वो भी इकट्ठा हुआ था। इवन PDM की हुकूमत बनी, उसमें भी 13 पार्टी थी। सो पैटर्न तो ये सेट करते। इवन अगर पीछे चले जाएँ, 2002 के जो इलेक्शन हुए थे, उस वक्त जनाब मुशर्रफ साहब ऑल पावरफुल, बेनज़ीर भुट्टो साहबा नहीं थी, उस वक्त नवाज शरीफ साहब नहीं थे, कोई मैदान में नहीं था, और उनके अपने फेवरेट घोड़े जो है ना तो वो मैदान में थे और उनको पूरी सपोर्ट थी, जनसीज को भी थी, एस्टेब्लिशमेंट की, मीडिया, सब कुछ था। इसके बावजूद भी आपको याद हो 150 सीटें उनको मिली थी, उसमें क्यू लीग एंड कंपनी को, उन्हें वहाँ 20-22 लोग पीपल्स पार्टी के तोड़ने पड़ गए थे अपनी हुकूमत बनाने के लिए। सो अगर उस वक्त भी ऑल पावरफुल, जो लोग कहते हैं ना सिंपल मेजॉरिटी मिल जाएगी या कोई पार्टी ज़्यादा पावर वो सीटें ले लेगी, तो मुझे तो मुश्किल लग रहा है। रीज़न ये है कि मुशर्रफ साहब जो चाहते थे कि अपना पॉलिटिकल होल्ड रखें, जिनकी अपने पॉलिटिकल उस वक्त एम्बिशन से जो चाहते थे कि मेरी पार्टी जीते, वो इतनी तमाम तब एफर्ट्स के बावजूद भी अगर 150 सीटें ले सके थे और 22 सीटें पीपल्स पार्टी को तोड़नी पड़ गई, तो आप इससे बाकी आने वाले जो सालों के जो रिजल्ट थे तो वो आपके सामने थे। सो सेम गोज फॉर देम कि जो लोग ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब को एक मतलब सिंपल मेजॉरिटी मीन्स 172 या 71 आप बता रहे हैं 70 के करीब, मुझे तो मुश्किल लगता है कि मियाँ साहब अकेले तनहा इतना बड़ा, अच्छा वो भी क्योंकि पंजाब उनकी बेस है, पंजाब में 141 सीटें जिनका डाटा भी उस्मान भाई शेयर करेंगे, ही हैज़ मेनी गुड स्टोरीज टू शेयर। 100 मतलब है उसमें 40 और 41 में से आप कहते हैं 141 भी ले लें फिर भी सिंपल मेजॉरिटी नहीं बनती। उनको KPK में से कितने ले सकते हैं, कितना ले लेंगे, 5 ले लेंगे, बहुत बड़ी होगी वो तो। फिर मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, डाटा इनके पास है। अच्छा, सिंध में आपकी प्रेजेंस नहीं है बिल्कुल, 1-2 सीटें अगर निकाली बहुत बड़ा एक होगा। अच्छा, बलूचिस्तान में हमने कोई नहीं सुना, नवाज शरीफ साहब गए भी नहीं है उधर को जाके। सो आपने क्या ये सोच रखा है कि 141 की 141 सीटें जो हैं वो सारी की सारी नवाज शरीफ साहब ने जीतनी, अकेले ने जीतनी है, विच अगर कोई लॉजिकल कोई रैशनल बुनियादों पर मुझे नहीं लगता। हाँ, 141 सीटें जीत जाएं
اور پھر اس کے بعد خواتین کی سیٹیں ایڈ کر لیں, پھر اس مزدوروں کی کر لیں, کسانوں کو کر لیں, پھر 172-71 ان کی سیٹیں بنتی ہیں. اگر یہ سوچ کے بیٹھے ہیں کہ کل یہاں پہ صرف نواز شریف صاحب نے ہی ساری سیٹیں جیتنی ہیں تو پھر تو یہ بات ٹھیک ہے, سمپل میجارٹی مل نکلے گا. اور مجھے تو مشکل لگ رہا ہے پچھلا پیٹرن. دیکھیں تبصرہ جب کریں گے نا تو ماضی کی حالات دیکھیں گے, 2002 کی اسمبلی دیکھیں گے, 8 کی دیکھیں گے, 13 کی دیکھیں گے, 18 کی دیکھیں گے, تو ساری چیزیں واضح ہو جائیں گی. وہاں پر بھی کوئی ایسا, یہ کلاسا صاحب کی بات ٹھیک ہے کہ 2013 میں بھی لوگ یہی بات کر رہے تھے, 2018 میں بھی یہی بات کر رہے تھے, 8 میں بھی یہی بات ہوئی, 2 کے اندر تو صورتحال پیٹریاٹ بن گئی تھی. مجھے یاد ہے پہلی دفعہ ہم نے دیکھا تھا کہ پیٹریاٹ بنتی کیسے ہے, فیصل صالح حیات اس کے اندر تھے اور بڑے بڑے نام تھے, تو وہ ساروں نے پیٹریاٹ بنائی تھی. بالکل کراسا صاحب کی بات ٹھیک ہے کہ سنگل میجورٹی تو نظر ہی نہیں آ رہی. نہیں, عمران خان صاحب کو 2018 میں نہیں ملی جب جناب باجوہ صاحب, جناب فیض اینڈ کمپنی جو ہیں, اسی طرح نواز شریف صاحب مریم جیل میں ہاتھ پاؤں باندھ کے پتھر کے ساتھ انہوں نے ڈال دیا تھا, دریا میں تیر کے دکھے, وہ بھی نہیں لے سکے تھے سمپل میجارٹی. سو آئی ڈونٹ سی اینی پاسبلٹی کہ یہی بات ہے عثمان صاحب لے رہے ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے عثمان صاحب, یہی والی جو ساری صورتحال اب بنتی ہوئی نظر آتی ہے کہ سارے کا سارا نون لیگ کا ریلائنس جو ہے اس وقت ٹوٹلی جو ہے وہ پنجاب کی طرف, کہ پنجاب کی طرف, باقی صوبوں میں پھر کیا صورتحال. اور وہ جو سروے ابھی ہم ایک کر رہے تھے, وہ جو آپ نے پورا نکالا ہے, ذرا وہ بھی شیئر کیجئے گا سٹوری. ذرا بم شیل جو آپ نے چھپایا, بم شیل تو نہیں ہے, وہ ذرا جو ایک اندازہ ہے, غلط بھی ثابت ہو سکتا ہے, لیکن اس کے لیے تھوڑا سا پریڈکشن سے پہلے میں بتاؤں, تھوڑا سا پریڈکشن نہیں ہے. ایک سیکنڈ 2018 میں بھی عثمان صاحب نے جو پریڈکشن کی تھی سیٹیں اس کے برابر نکلی تھی. ارے پھر تو ہم سب سننا چاہیں گے. ذمہ داری مجھ پہ زیادہ آ گئی. ہمارا مقصد بھی یہ تھا, آپ کو ذرا تھوڑا سا اب سارے دباؤ میں لے کر ہم چاہتے ہیں کہ کل کو کوئی پریس کانفرنس کرے تو آپ کا نام لے کے کہے کہ اس نے کیسے کہہ دیا. پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ جو میں نے جو چیزیں نکالی ہیں, ہمارے ساتھ مدیولہ جان صاحب بھی ہوں گے سر, ہم بتا دیں اپنے ناظرین کو پینل پر, ان سے بھی ہم بات کریں گے. خیبر پختونخوا کی نشستیں NA1 سے لے کے اور جو ان کی 45 سیٹس ہیں اس کا ڈیٹا ہم نے اکٹھا کیا کہ جو کہ اسٹرانگ ہولڈ ہے پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ آزاد امیدواروں کی. اس کے اندر ظاہر ہے بہت سارے نئے چہرے بھی ہیں اور بہت سارے پرانے چہرے بھی ہیں. تو میں نے جو سیمپلز اکٹھے کیے ہیں یا جو ہم نے رائے لی ہے وہ مختلف جو ہمارے میڈیا کے نمائندگان ہیں جو ان علاقوں میں کام کر رہے ہیں ان سے الگ الگ بات کی ہے. ظاہر ہے وہ ڈے ٹو ڈے ان کو کور بھی کر رہے ہیں, کسی ایک چینل کے بندے کی رائے کسی کے بارے میں ہے, تو میں نے 3-4 لوگوں سے ہر حلقے میں بات کی ہے کہ مقبولیت کے حساب سے, جلسوں کے حساب سے, ٹریک ریکارڈ کے بعد میڈیا سروے ہے, اور اس کے اندر جو فگر بن رہی ہے کہ سب سے زیادہ جو آزاد جیت سکتے ہیں وہ ہیں خیبر پختونخوا سے. صحیح, ٹھیک ہے, اور اس کے اندر اگر 45 سیٹیں ہیں تو 45 میں سے تقریباً کوئی 28 سے 29 آزاد امیدوار ہیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ جیت سکتے ہیں. اچھا جیت سکتے ہیں, جی جیت سکتے ہیں. اب ان میں سے سر کلین سویپ اور وہ تو نہیں ہوگا پوری 40 کلین سویپ والی نہیں ہے. اس کے اندر جماعت اسلامی کے چند سیٹیں ہیں جو وہ اس میں ان کو برتری ہے, مثلاً دیر کی 3-4 سیٹیں ہیں, اسی طریقے سے چترال کی جو سیٹ ہے وہاں مقابلہ ہے. اس میں اب وہ 3-4 سیٹیں ہیں, کچھ سیٹ پہ پاکستان مسلم لیگ نون آگے دکھائی دے رہی ہے, کچھ سیٹوں پہ JUI فے جو ہے وہ آگے دکھائی دے رہی ہے, اور بڑا سخت مقابلہ ہے عنایت اللہ گنڈا پور صاحب کا اور مولانا فضل الرحمان صاحب کا, جس میں اس وقت تک کی جو اطلاعات ہیں, جو سرویز یہ کہہ رہے ہیں کہ عنایت اللہ گنڈا پور آگے ہیں مولانا فضل الرحمان سے. اس میں یہی فیصل کریم کنڈی کا کیا, فیصل کریم کنڈی کا بھی مقابلہ ہے, لیکن 1 to 1 ان کا مقابلہ اسی وجہ سے مولانا فضل الرحمان صاحب یعنی کہ آپ بلوچستان میں بھی میں تینوں کا دن مقابلہ ہے, لیکن 1 to 1 مقابلہ اس وقت جو عنایت اللہ گنڈا پور, لیکن برتری اس وقت تک جو ہے عنایت اللہ گنڈا پور. اچھا عثمان صاحب, آپ سے ہم دوبارہ کنٹینیو کرتے ہیں. مطیع اللہ جان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے شہر اقتدار سے, ذرا ہم ان کی رائے بھی جان لیں, وہ کیا کہتے ہیں. مطیع اللہ جان صاحب, یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ نیشنل اسمبلی میں اس وقت آپ کو کیا لگ رہا ہے, پریڈکشن آپ کی کیا ہے کہ کل کتنی سیٹیں آزاد امیدوار لے سکتے ہیں, کتنی سیٹیں نون لیگ لے سکتی ہے, جو اتنا بڑا دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ہم 140 یا 141 کی سیٹیں لے سکتے ہیں. آپ کی کیا رائے, آپ کو کیا لگتا ہے؟ لیکن پہلی بات تو میں کلیئر کر دوں کہ اسلام آباد تو اب نام کا شہر اقتدار رہ گیا ہے. آپ لوگ بھی اچھی طرح جانتے ہیں کہ اب اقتدار اسلام آباد میں نہیں ہے, اقتدار راولپنڈی میں ہے. تو جہاں تک سیٹوں کا تعلق ہے, کل بھی اس پہ مختصر ایک بات ہوئی تھی. وہ بات یہ ہے کہ اب جو بھی سیٹیں ہوں گی وہ کم از کم PTI کے نام سے نہیں ہوں گی. تو جب ایک بڑی سیاسی جماعت اب ریس میں ہی نہیں ہے, مقابلے میں ہی نہیں ہے, تو ہمارے اسٹیبلشمنٹ کو کیا فرق پڑتا ہے کہ بلاول بھٹو کی سیٹیں تھوڑی زیادہ ہو جائیں یا نون لیگ کی کم ہو جائیں یا نون لیگ کی زیادہ ہو جائیں, اور جو PTI کے جو آزاد ہیں
وہ تھوڑے کم ہو جائیں. جب تک کہ پی ٹی آئی ایز اے جماعت اور جب تک عمران خان جو ہیں میدان میں نہیں ہیں, اسمبلی میں نہیں ہیں, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ جو کچھ 2018 میں نون لیگ کے ساتھ ہو گیا ہے, اگر اس کو ایک جو کمٹمنٹ بظاہر ہوئی ہے اس کے مطابق اس کے ریزلٹس نہ آئے, یا اگر ریزلٹس نہ بھی آئے تو اگر ان کی کولیشن گورنمنٹ نہ بنائی گئی تو تب بھی ایک بڑا اسٹرانگ ریئیکشن آ سکتا ہے نون لیگ کی طرف سے, جو میں نہیں سمجھتا جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس کو افورڈ کر سکے گی, کیونکہ پہلے ہی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کافی زیر عتاب ہے اور کافی تنقید کے نشانے پہ ہے. اگر نون لیگ کو, جیسا کہ آج شہباز شریف کو میں سن رہا تھا, وہ ایک انٹرویو میں یہ کہہ رہے تھے کہ اگر سادہ اکثریت نواز شریف کو نہ ملی تو پھر وہ نواز شریف جو ہیں ضروری نہیں وہی وزیر اعظم ہو, پھر وہ مشاورت سے فیصلہ ہوگا. اور ایک تھیوری یہ چلائی جا رہی ہے کہ اگر نواز شریف کو سادہ اکثریت نہ ملی تو پھر ہو سکتا ہے شہباز شریف سامنے آ جائیں یا کوئی بھی کولیشن پارٹنر سامنے آ جائیں. تو میں بھی یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ جب تک پی ٹی آئی مقابلے میں نہیں ہے بطور ایک سیاسی جماعت, اور جب تک عمران خان جو ہے مقابلے میں نہیں ہیں اور اسمبلی میں بھی نہیں ہیں بلکہ وہ جیل میں ہیں, تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. فرق اگر پڑے گا تو صرف نواز شریف اور نون لیگ کو اس حد تک ضرور پڑ سکتا ہے کہ وہ پھر یقیناً ناراضگی کا اظہار کسی نہ کسی طریقے سے کریں گی. اگر نواز شریف وزیر اعظم نہیں بنتے یا پھر شہباز شریف نہیں بنتے, تو اگر یہ دونوں نہیں بنتے, کوئی تیسری کسی لیڈر پہ بات آ گئی کولیشن حکومت میں, تو پھر ڈیفینیٹلی نون لیگ اس کے اوپر شدید رد عمل دکھائے گی جو ہماری اسٹیبلشمنٹ میرے نہیں خیال کہ اس کو برداشت کر سکے گی. اور جہاں تک اس کا تعلق ہے, ابھی تک جو کچھ ہو چکا ہے, میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس کے بعد اب میرے خیال میں یہ سیٹوں کی تعداد اب معنی نہیں رکھتی, کیونکہ بہت ساری چیزیں مینج ہو چکی ہیں. اور پنجاب جو ہے ڈیفینیٹلی مجھے لگ رہا ہے کہ وہ نون لیگ کو ہی دیا جائے گا, کیونکہ پنجاب اور وفاق میں اگر کولیشن بھی بن گئی, کم از کم پنجاب کے اوپر مجھے نہیں لگتا کہ نواز شریف کمپرومائز کریں گے. اس صورت میں اگر پنجاب نون لیگ کے حوالے کلیئرلی نہ ہوا یا وہاں پہ جو ہے ان کی ڈپینڈنس جو ہے وہ استحکام پارٹی کے اوپر بہت زیادہ ہو گئی, تو بھی مجھے لگتا ہے کہ پھر پرابلم ہوگا مقتدر قوتوں کے لیے بھی, جیسا کہ سہیل وڑائچ صاحب. ٹھیک ہے سر, آپ کا پوائنٹ ہمارے پاس آ گیا. راجہ یاسر صاحب سے اسی حوالے سے بات کرنا چاہ صاحب, یہ جو ساری صورتحال بنتی ہوئی نظر آتی ہے, کچھ اس کے بعد کا بھی اگر ہم دیکھنا چاہیں کہ پارلیمنٹ وجود میں آ جاتی ہے, تو کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں آگے جاتی ہوئی نظر آتی ہے؟ کیا چیلنجز, خاص طور پر یہ جو اب ایک تقسیم نظر آتی ہے, ایک بیلنس جو ہے وہ کرنے کی کوشش کی جائے گی, اس میں کیا مستقبل اور پریڈکشن آپ کی؟ دیکھیں, جو سب سے پہلے تو سب سے بڑا چیلنج تو اکنامک ہی ہے. اگر آپ کی جو بھی گورنمنٹ ان پاپولر ہوتی ہے, وہ ایون فرسٹ ورلڈ میں بھی اس کی مین وجہ اکانومی ہے. اور آپ نے دیکھا عمران خان صاحب کی گورنمنٹ آئی, جیسے اکنامک حالات کنٹرول میں لوگوں کو سمجھ آئی نہیں, وہ تو ان پاپولر ہونا شروع ہو گئی. اور جس طرح پہلے کلاسرا صاحب نے کہا کہ 1.5 سال اور رہتی تو شاید اگلا الیکشن جیتتی بھی نہ, تو وہی جو شہباز شریف صاحب آئے تو ان سے بھی کنٹرول نہیں ہوا, وہ بھی ان پاپولر ہو گئے. اب بھی میرا خیال ہے سب سے بڑا چیلنج تو اکانومی ہی رہے گا. کیا ان کے پاس کوئی ایسا فارمولا ہے جو اکانومی کو یہ کنٹرول کر سکے, کیونکہ آپ بڑے بڑے جو ایکسپرٹس ہیں نا دنیا میں, وہ بھی میکرو اکانومی کو اتنا آسانی سے پریڈکٹ یا اپنی مرضی سے نہیں چلا سکتے. اور یہ فرق صرف یہ ہے کہ ویسٹ میں ایٹ لیسٹ سکلک چلتی ہے, لیکن وہاں کے بھی عوام کو یہ سمجھ نہیں ہے کہ یہ جو ڈاؤن ٹرن ہے اس میں گورنمنٹ کا کوئی قصور نہیں ہے. اور پاکستان میں تو ظاہر ہے آبویسلی اتنی لٹریسی بھی نہیں ہے, تو لوگوں کو بالکل سمجھ نہیں کہ یہ الگ مضامین ہے. مجھے یاد ہے بھٹو صاحب کی بڑی پرانی میں تقریر سن رہا تھا کہ سیاست اور معیشت 2 الگ مضامین ہیں. اگر یہ سیاسی مسئلہ ہوتا تو میں شاید حل کر لیتا, معیشت کا مسئلہ ہے, اس کو کسی اور کانٹیکسٹ میں دیکھیں. تو عوام کو بہرحال اس چیز کی سمجھ نہیں. استحکام جڑا ہوا ہے سیاسی استحکام کے ساتھ. اب جو دوسری بات ہے, یہ صرف کہنے کو باتیں ہیں. سیاسی استحکام تو ترکی میں بھی سو کالڈ ہے, تو وہاں پہ اکنامک ڈاؤن ٹرن نہیں آیا پیچھے. تو امریکہ میں تو رہتا ہی ہے, تو امریکہ میں نہیں ریسیشن آ جاتا. تو یہ الگ مضمون ہے. ہماری اکانومی سب سے ڈیفرنٹ ہے. نہیں, ہماری اکانومی کا بہت تھوڑا افیکٹ جو ہے یہ ایکچولی لانگ ٹرم آپ کے اکنامک ڈیسیجنز ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے آپ کی اکانومی ایک گروتھ کے ٹریجیکٹری پہ جاتی ہے. ہم نے وہ مس کر دیے ہوئے ہیں. بہت سارے اس میں ایشوز ہیں, انرجی کے ایشوز ہیں, آپ کی ہیومن ریسورس کے ایشوز ہیں. وہ کیونکہ ہم نے آج سے 20 سال پہلے سارٹ آؤٹ نہیں کیا, تو ہم 20 سال پیچھے ہیں.
آج اگر شروع کریں گے یا اس پہ کام تو شاید 20 سال بعد ہم اس جگہ پہنچ جائیں جہاں انڈیا پہنچ چکا ہے، لیکن وہ ایک الگ لمبی بحث ہے۔ پوائنٹ یہ کہ ابھی فوری طور پہ کیا ہوگا، کیسے اسٹیبلٹی آئے گی۔ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کی ریکوائرمنٹ کیا تھی پی ٹی آئی سے، کہ جب گورنمنٹ ان کی چلی گئی تو باجوہ صاحب یہ چاہتے تھے کہ اسمبلی میں بیٹھیں، چپ کر کے بیٹھیں، اپنی اسمبلی کے اندر رول پلے کریں، ایجیٹیشن کی سیاست نہ کریں۔ وہ اپنے رول میں مور اور لیس کامیاب ہو گئے ہیں۔ خان صاحب جب سے اب اریسٹ ہوئے ہیں تو آپ نے دیکھا کوئی پروٹیسٹ ہوا ہے؟ کوئی پروٹیسٹ نہیں ہوا۔ ان کو سزا ہو گئی، کوئی پروٹیسٹ نہیں ہوا۔ تو جو بھی ہے، چاہے کسی کو عقل آ گئی ہے یا پھر کمپرومائز ہے، آئی ڈونٹ نو، اب یہ ہوگا۔ یہ آپ جو آزاد امیدوار ہیں، اگر یہ ابھی آپ نے سنا، آپ تو نہیں تھی لیکن گزشتہ ٹرانسمیشن جو 2 گھنٹے پہلے ہو رہی تھی، تو جو چیئرمین صاحب تھے گور صاحب، انہوں نے کہا ہم اسمبلی میں بیٹھیں گے، تو اسمبلی میں بیٹھیں گے، خان صاحب جیل میں رہیں گے، تو ٹھیک ہے، پھر تو ایوری تھنگ از آل رائٹ، ٹھیک ہے، جائے ایز لانگ ایز اس پہ چل رہے ہیں تو کسی کو کیا پرابلم ہے۔ باقی کلاسرا صاحب نے بڑا اچھا سمجھا، دیر ہے درست ہے۔ ہاں جی، آئی ڈونٹ نو۔ اچھا، فواد صاحب کی طرف چلتے ہیں۔ فواد صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ نیشنل اسمبلی میں کتنی سیٹیں کون سی پارٹی جیت سکتی ہے، اور آپ کی پریڈکشن کیا ہے اوور آل؟ اچھا دیکھیں جی، پریڈکشن تو عثمان صاحب ہی کریں گے، کیونکہ پوری نہیں ہوئی میری پریڈکشن۔ اب یہ آپ ہی کر لیں، اور آپ سے ہم نے واپس آتے ہیں، آپ سے ہم نے نام بھی پوچھنے ہیں، اینڈ یو نیور نو، جتنی محنت کی ہے وہی نام نکل آئے، وہ آپ کو بعد میں بتاتے ہیں۔ شہر بتا دیں، چلے نام کو نام بھی پوچھیں بھائی، ان کی محنت ہے بھائی، نام لکھیں آپ۔ دیکھیں بہت سارے ہیں نام، اس وقت میرے پاس پورے نہیں ہیں، لیکن بہت سارے حلقوں کی جو ہلکے بتا دیں، اگر نہیں میرے پاس نام ہے سر، سارے لکھے ہوئے، ان کو بعد میں دیتے ہیں نا ہم، ابھی بہت کام ہے یہاں پہ کرنے والا۔ پھر بہت طویل فہرست ہے۔ میں دیکھ رہا تھا مریم 2 گھنٹے سے نا وہاں لگی ہوئی تھی، بالکل سر جھکا کے، مجھے اب سمجھ آ رہی ہے، میں نے کہا ایک بالکل سر جھکا ہے، ادھر ادھر دیکھ نہیں، یہاں پہ میچ پڑے ہوئے تھے، دنگل کھیلے جا رہے تھے، اینڈ شی واز کوائٹ اور لگی ہوئی تھی، مجھے اب پتہ چلا آپ نے نہیں چلے۔ میرا خیال ہے کہ پریڈکشن ظاہر آپ کی اپنی اسیسمنٹ ہے، ہماری اپنی اسیسمنٹ ہے۔ آپ ظاہر اگر کراچی کی بات کرتے ہیں، کراچی سے اگر شروع ہو جائیں کہ کراچی کے جو گزشتہ الیکشن کے نتائج تھے، وہ اس بار کیا وہ ایکشن ری پلے ہوگا اس کا یا کوئی نئی چیز سر؟ کراچی میں تو یہ پاسبل نہیں، کیونکہ کراچی سے 14 سیٹیں لی تھی پاکستان تحریک انصاف نے، اور 14 سیٹوں کا کوئی حساب کتاب اب نظر نہیں آتا، کیونکہ اس میں بھی بہت سی سیٹیں ایسی تھی، فیصل واڈا صاحب کی سیٹ تھی جس پہ سوالیہ نشان اٹھتا رہا کہ یہ کیسے پی ٹی آئی نے حاصل کر لی، اس کے علاوہ اور بھی دائیں بائیں کی بہت ساری سیٹیں تھیں۔ پھر کیمپین کراچی میں یہ تو ضرور ہوگا کہ جو سیٹیں ان کی 2013 کے اندر تھی، یعنی کہ عارف الوی صاحب والی، محسوس ہی ہوتا ہے کہ ڈیفینس والی سیٹ میں وہ کمفرٹیبل ہوں گے۔ خرم شیر زمان ڈھول کا انتخابی نشان ہے، تو وہ میرا خیال ہے جتنے، ویسے ہم نے جو اسٹڈی کی ہے اس میں کراچی سے ہماری جو انڈیپینڈنٹ امیدواروں کی جو ہے وہ 5 سیٹیں ہم نے رکھی۔ کون کون سی رکھی ہیں کچھ بتائیں؟ جو آپ نے یہ اوپن رکھی ہے، ایسا کرتے ہیں نا آپ اگر وہ بتا دیں گے تو زیادہ آسانی ہوگی ڈسکس کرنے میں۔ نہیں، ہم نے کینڈیڈیٹ وائز دیکھا ہے، جیسے خرم شیر زمان والی اس میں نشست شامل ہے۔ آپ بتا دینا، وہ نوٹس ٹیلی کر لیں گے یہاں پہ۔ لیکن ہم نے 22 میں سے 5 نشستیں جو ہیں وہ پی ٹی آئی جیت سکتی ہے۔ ویسے ہم نا کہانیاں نہیں سنتے ہوتے تھے، کوکاف میں ایک بہت بڑا غار ہے، غار کے اندر خزانہ پڑا ہے اور اوپر ایک ناگ بیٹھا ہے۔ آپ کے پاس خزانہ ہے بٹ یو آر ناٹ شیئرنگ اٹ، یہ خزانہ آپ کے پاس ہے، آپ اب تک ڈیٹیل آدھے گھنٹے سے زیادہ بھیجن ٹائم ہو رہا ہے، ہم آپ کو ملتے کر لیں، ٹیزر بھی رہنا چاہیے عثمان بھائی۔ اچھا بیچ میں تھوڑی تھوڑی لا رہے ہیں، اب ہم نے کراچی کی بھی کی ہوئی ہے ورکنگ، وہ پھر بھی نہیں بتا رہے یہ بم شیل۔ سر بڑی آسان سی بات ہے، 14 سیٹیں پی ٹی آئی نے لی تھی، پی ٹی آئی گین نہیں کرے گی، پی ٹی آئی لوز کرے گی، 4 تک چلے جائے، 3 تک چلے جائے، 5 تک چلے جائے، لیکن اس سے زیادہ کا نمبر نہیں ہوگا، 3 4 5 کے درمیان ہوگا۔ اسی طریقے سے گین کرے گی جماعت اسلامی، ان کی ایک صوبائی کی سیٹ تھی، اگر وہ 2 یا 3 قومی اسمبلی کی سیٹیں جیت جاتے ہیں، اگر میں لگا رہا ہوں ساتھ، تو صوبائی اسمبلی کی سیٹیں جیتنا میرا خیال ہے ان کے لیے زیادہ آسان ہوگا، وہ جیت جاتے ہیں تو یہ ان کے لیے گین مطلب انہوں نے حاصل کر لیا، کیونکہ وہ تو ایک صوبائی اسمبلی کی سیٹ پر تھے۔ اسی طرح ایم کیو ایم کی اگر بات کی جائے، ایم کیو ایم کے پاس ٹوٹل کراچی سے 4 نشستیں تھیں، ایک خالد مقبول صدیقی صاحب کی تھی، ایک اسامہ قادری صاحب کی تھی ضلع سینٹرل سے، ایک کورنگی سے تھے اقبال محمد ڈپٹی محمد علی کی، 3 سیٹیں یہ ہو گئیں، اور ایک اورنگی ٹاؤن سے امین الحق صاحب کی سیٹ تھی، یہ 4 سیٹیں وہ جیت سکے تھے۔ یہ آس پاس کا علاقہ ہے، صرف کورنگی دوسری طرف ہے، کورنگی کی سیٹ وہ جیتے تھے، اور بعد میں ضمنی انتخاب کے اندر بھی وہ جیتے، حافظ ابو بکر میرا خیال نام تھا ان صاحب کا، تو وہ 4 سے بڑھ کر میرا خیال ہے وہ 7 8 پہ چلے جائیں گے۔ پیپلز پارٹی گین کرے گی، پیپلز پارٹی بھی 4 5 سیٹیں ہمیشہ جیتتی ہے، آج سے نہیں جیتتی، بھٹو صاحب کے زمانے سے اس کے بعد سے جیت رہی ہے۔ لیاری کی سیٹ کمفرٹیبلی جیت جائے گی، پچھلی دفعہ ہار گئی تھی نبیل قبول صاحب کا، جیسا میں بار بار تذکرہ کر رہا ہوں۔ قادر پٹیل صاحب والی سیٹ کے اوپر ان کی پوزیشن محفوظ ہے، قادر پٹیل صاحب والی عبدالحکیم بلوچ والی سیٹ ہے، اچھا عبد البر صاحب ہے، مجھے جہاں تک اگر میں غلطی نہیں کر رہا تو لطیف کھوسا صاحب کے داماد ہیں عبد البر صاحب، جو ایم این اے کے امیدوار ہیں، فشریز کے چیئرمین وہاں پہ رہے ہیں، وہ قومی اسمبلی کے حلقے سے ہیں کی ماڑی سے، ان کی پوزیشن جو ہے وہ نسبتاً آسانی سے شاید
جو ہے وہ ایم این اے بن جائے. پھر اس طرح آغا رفیع اللہ کی سیٹ ہے, یہ ملیر سے عبدالحکیم بلوچ والی سیٹ ہے. تو یہ تو پیپلز پارٹی کے پاکٹ ہے جہاں سے انہوں نے جیتنا ہے. پھر مقابلہ بڑا سخت ہوگا قادر مندوخیل صاحب کا مصطفیٰ کمال سے, جو بلدیہ والی سیٹ ہے, کیونکہ اب مفتاح اسماعیل صاحب نہیں ہے یا شہباز شریف نہیں ہے وہاں پر, تو نون لیگ کی اس طرح سے کوئی پوزیشن نہیں ہے. تو پیپلز پارٹی گین کرے گی. 6 تو میں نے آپ کو گنوا دی ہیں, 7-8 اگر وہ جاتے ہیں. یہ باقی بھی ہم آپ سے ضرور پوچھتے ہیں, مطیع اللہ جان صاحب سے بھی ہم بات کریں گے, لیکن یہاں پر ایک شارٹ بریک شامل کریں گے, کہیں مت جائیے گا. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر سے ٹرانسمیشن کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے بات کر رہے تھے ہم کراچی کی, اور فواد احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, تو وہ بات کر رھے تھے کراچی کے حوالے سے, اور میرے خیال سے پلس کنسلٹنٹ کے سی ای او بالکل ہمارے ساتھ موجود ہے, ہم ان سے بات کر لیتے ہیں. کراچی کی بات ہو رہی ہے تو انہی کے ساتھ ذرا پہلے بات کر لیتے ہیں. کاشف صاحب بہت شکریہ, آپ نے قیمتی وقت دیا. آپ سی ای او ہیں پلس کنسلٹنٹ کے. ایک سروے کے مطابق آپ کی جانب سے پتا چلا ہے, ٹائم آف کراچی کے مطابق, کہ جو جماعت اسلامی یا حافظ نعیم الرحمان ہے وہ اس وقت نمبر 1 پہ ہیں. بتائیے گا کتنی اتھینٹسٹی ہوتی ہے اس کے اندر سروے میں, اور آپ کا سیمپل سائز کیا تھا, ڈیٹیلز بتائیے گا ذرا, شیئر کیجیے گا ہمارے ساتھ. شکریہ آپ کا نوازش. دیکھیں سیمپلنگ جو ریسرچ کی ہوتی ہے وہ ایک سائنٹیفک طریقے سے ہوتی ہے. مثال کے طور پہ کراچی کے اندر اگر 7 ڈسٹرکٹس ہیں تو ہمیں اس کی ہر ایک جس ڈسٹرکٹ کی کوئی نہ کوئی پاپولیشن ریشو ہے, تو ہمارے لیے ضروری ہوتا ہے کہ ہم ہر ڈسٹرکٹ کی پاپولیشن ریشو کے مطابق 18 سال سے اوپر کے لوگوں سے ہم انٹرویوز کریں. اس کے اندر کوئی مارجن آف ایرر اس کے اندر کوئی 3 سے 4% یا 5% کے قریب اگر آپ میکسیمم رکھ لیں, اس سے کمی ہوتا ہے. لیکن یہ کہ اس کے ذریعے جو ہے وہ آپ کوئی نہ کوئی رائے معلوم کرتے ہیں, اب یہ معلوم کرتے ہیں, رجحان معلوم کرتے ہیں کس طریقے سے ہوتا ہے. تو یہ ہمارا ایک طرح سے ٹیلیفونک سروے ہوتا ہے, اور یہ بالکل آپ سمجھ لیں گے انٹرنیشنل اسٹینڈرڈس کے مطابق ہوتا ہے. کسی بھی انٹرنیشنل جو بھی بیسٹ پریکٹسز ہیں پاکستان کے اندر, اس کو صرف ہم ہی نہیں, ہماری جیسی دوسری ریسرچ کمپنیز بھی اس کو فالو کرتی ہیں, اور اس کے مطابق جو ہے وہ رائے معلوم کی جاتی ہے. لیکن ہم ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہیں اور ہم کسی انفلوئنس میں تو ہوتے نہیں ہیں, تو جو بھی چیز آتی ہے وہ اس کے مطابق ہی ہم آگے پریزنٹ کر دیتے ہیں. اچھا مجھے کاشف صاحب آپ کے سروے میں ایک محسوس یہ ہوا کہ شاید وہ بلدیاتی سوالات کے اوپر زیادہ جو ہے وہ مشتمل ہے, جس کی وجہ سے بلدیاتی معاملات, چونکہ وہاں پر جماعت اسلامی نے شہر کے مختلف علاقوں سے کامیابی بھی حاصل کی تھی, اور پھر شاید نعمت اللہ خان صاحب کی کارکردگی بھی لوگوں کے سامنے ہے, تو شاید آپ نے بلدیات کے کوشچنس کو زیادہ رکھا تھا, حالانکہ یہ الیکشنز جو ہے قومی صوبائی کے ہیں. تو آپ کیسے اس کو ریلیٹ کر سکتے ہیں بلدیاتی سوالات کو قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن سے؟ کا آپ نے بہت عمدہ سوال کیا. اول تو یہ کہ ہم نے جو 4 سوال سیکنڈ فیز کے تھے, بیسیکلی یہ 2 ٹریکنگ ریسرچ ہے. ٹریکنگ ریسرچ یہ تھی کہ پہلے ہم نے ایک 17 سے لے کے 20 تاریخ تک معلوم کیا, اور پھر ہم نے اس کے بعد 30 سے لے کے 1 فروری تک معلوم کیا. یہ ٹریکنگ ریسرچ ہے, اس میں سوالات کانسٹنٹ رکھے جاتے ہیں. وہ سوال جو ہمارے کانسٹنٹ تھے اس میں گیس لوڈ شیڈنگ ہے. گیس لوڈ شیڈنگ کا کوئی تعلق بلدیات سے نہیں ہے. اس کے اندر اسٹریٹ کرائمس ہے, اس کا کوئی تعلق بلدیات سے نہیں ہے. اس کے اندر کے الیکٹرک ہے, کے الیکٹرک کا کوئی بلدیات سے تعلق نہیں ہے. اور ایک اوور آل کراچی کے مسائل ہے, اس کا آپ کہہ سکتے ہیں کہ بلدیات سے ہے, لیکن کسی باقی چیزوں کا نہیں ہے. لیکن اس کے لیے آپ کو تھوڑا سا پیچھے جانا پڑے گا ان تمام چیزوں کو سمجھنے کے لیے. اس کا تعلق بلدیاتی انتخابات سے نہیں تھا. یہ 2018 کے بعد کراچی کے اندر ایک نئی قسم کا ایک احساس محرومی ہوا, جس میں کراچی میں بارشیں ہوئی اور باقی چیزیں ہوئی, اور اس کے اندر ایک کمیونیکیشن کے طور پہ کراچی میں ظاہر بات ہے. ایک تو یہ تھا کہ 2018 کے بعد ایک نئی کراچی کے اندر قیادت سامنے آئی تھی پی ٹی آئی کی شکل کے اندر, اور یہاں پہ ایک نیا سوال شروع ہوا تھا کہ اب کراچی کے لوگوں کو امیدیں بہت ہیں کہ کراچی کے مسائل حل ہوں گے. لیکن وہ احساس محرومی کیونکہ کراچی کے مسائل کے حوالے سے زیادہ ہوتا رہا, اور جو بھی اس کے حوالے سے اپنی آواز بلند کرتا رہا, تو یہ اسے کہتے ہیں ایک طرح سے پارٹی امیج ایسوسیشن. تو جو بھی پرابلم ہے اس پرابلم کا کس پارٹی کے ساتھ ایسوسیشن ہو رہا ہے جو ان کے لیے آواز بن رہی ہوگی, تو ظاہری بات ہے وہ ایک مارکیٹنگ میں کہتے ہیں کہ مارکیٹنگ از ناٹ دا بیٹل آف پروڈکٹس, دا بیٹل آف پرسیپشنز. تو جہاں پہ پرسیپشنز کی بات ہوتی ہے تو لوگ اس کی جانب ہی جاتے ہیں. تو لوگ جو ہے وہ پرسیپچولی ڈیوائیڈڈ ہوتے ہیں, نظریاتی بھی ہوتے ہیں, شاید نظریاتی ہوتے نہیں ہوا کرتے جتنا پرسیپچولی. تو جو ان کا پرابلم سالوینٹ ہوتا ہے, جو ان کے مسائل روزمرہ کے مسائل کی بات کر رہا ہوتا ہے, وہ اس کے ساتھ ہیں. یہاں پہ میں ایک اور بات بھی آپ کو ایڈ کرنا چاہوں گا کہ پاکستان میں تھوڑا سا طبقاتی تفاوت بھی بہت ہے, جس کے اندر آپ کہیں گے اپر سوشل اکنامک کلاس اور لوور سوشل اکنامک کلاس.
हम और आप जो रहते हैं शायद उसके अंदर हम ज़्यादा फिलोसफिकल प्रॉब्लम की जानिब जाते हैं, हमें कोई आईनी और कानूनी और दस्तूरी मसाइल होते हैं, जबकि जो लोअर क्लासेज होते हैं उनके डे टू डे के मसाइल होते हैं। और मेरा वोट और जो लोअर जो मतलब ये कि आप समझ लें कि जो गली में एक करीब 80 गज के मकान में रहता है या 40 गज के मकान में रहता है, हम दोनों का वोट बराबर है। तो उसके मसाइल अलग हैं और हमारे मसाइल अलग हैं, और वो सोसाइटी के अंदर 80% है। तो वो जो चीज़ रिलेट कर रहा है वो ज़्यादा अहम है उसके अंदर। ठीक है। अच्छा काशिफ साहब, बल्दियाती इंतखाबात से पहले भी एक सर्वे आपका सामने आया था जो कि कमोबेश उस पर पूरा उतरा। क्या आपको लगता है कि इलेक्शन से पहले जो ये सर्वेज होते हैं, इनके रिजल्ट सामने आते हैं, इनका इलेक्शंस के ऊपर भी कोई इम्पैक्ट पड़ता है रिजल्ट्स पे? जी मरीम, मुझसे आप बात करें। जी मतीउल्लाह जान साहब, आप भी कुछ पूछना चाह रहे थे काशिफ साहब से? पूछना चाह रहे थे आप कुछ? जी असल में बात यह है कि एक तो इलेक्शन कमीशन ने एक ज़ाब्ता अखलाक बनाया हुआ है बड़ा क्लियरली कि इस किस्म के सर्वेज जो हैं वो बिल्कुल इसकी इजाज़त नहीं है, और ये ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी है। और ख़ासतौर पे जब कैंपेन भी ख़त्म हो चुकी है और एक दिन पहले पोलिंग से इस तरह के सर्वेज या 2 दिन पहले जारी करना, ये बिल्कुल मैनिपुलेशन है और इसकी इजाज़त वैसे भी नहीं होनी चाहिए अखलाकी तौर पर। दूसरी बात ये हो चुका सर्वेज है किसी जी बिल्कुल हो चुका है, लेकिन देखिए इन सर्वेज को इवन जिस तरीके से कंडक्ट किया जाता है ये भी बड़ा क्वेश्चनेबल होता है। अब ये तो बता दिया जाता है कि इतना परसेंटेज जो है वो हर डिस्ट्रिक्ट से सैंपल लिया जाता है, मगर ये कभी भी ये सर्वेज जो है इनकी बुनियाद पे हम ये नहीं कह सकते कि अवाम की इतने फीसद या उस हल्के के अवाम की इतने फीसद जो वोट है वो एक खास शख्स के लिए है या एक खास पार्टी के लिए है। और जहाँ तक सवालात का मैंने सुना है, जो मैं समझ सका हूँ, उससे तो ये लगता है कि किसी एक हल्के में अगर हाफिज नईमुर रहमान साहब लीड कर भी रहे हैं, तो कराची में आज तक जो भी वोटिंग होती रही है वो मैं समझता हूँ काशिफ साहब भी अच्छी तरह समझते हैं कि वो सिर्फ और सिर्फ इन इश्यूज की बुनियाद पर नहीं होती है जो कि काशिफ साहब ने जो हाईलाइट किए या जिनको अपने सवालात का सब्जेक्ट मैटर बनाया। कराची में आपको याद है एक वक्त था कि एक बानी एमक्यूएम जब सड़क पे झाड़ू लेके निकल आते थे तो लोग पीछे चल पड़ते थे। तो ना तो उस वक्त ये बल्दियाती किस्म के मामलात थे, ना उस वक्त ये इश्यूज थे, और ना अब कराची के ये इश्यूज हैं। हमारे जो कराची के लोग क्या बल्कि पूरे पाकिस्तान के लोग जो हैं उन्हें ये भी नहीं पता कि कौन सी पार्टी का क्या मंशूर है, और वो मंशूर की बुनियाद पे भी वोट नहीं देते और बदकिस्मती से अपने मसाइल की बुनियाद पे भी वोट नहीं देते। तो मेरे ख्याल में कराची का जो है इस वक्त एक जो तकसीम है उसमें कुछ नई चीजें सामने आई है, जिसमें हमने एक यूथ बल्ज देखा है, एक यूथ का ट्रेंड देखा है और एक कल्ट फॉलोइंग भी आप उसे कह लें। और दूसरी तरफ जहाँ तक जमात इस्लामी का ताल्लुक है, मैं समझता हूँ उसका एक अपना वोट बैंक है, मगर मैं नहीं समझता कि उसके अंदर कोई ऐसी वेव है उस वोट बैंक के अंदर, ना ही कोई ऐसी वजह है कि जिसकी वजह से कराची का वोट जो है वो स्विंग करके एकदम से इन इश्यूज की बुनियाद पे जो है वो किसी पार्टी को लीडिंग पोजीशन में रख सकता है। उसके और बहुत सारे फैक्टर्स हैं। ये तो वही कराची है ना जहाँ से ये फैसल वाडा साहब भी मुंतखब हो गए थे और पीटीआई के 14 बंदे भी मुंतखब हो गए थे जिनको शायद कराची के लोग जानते भी नहीं थे। तो मैं समझता हूँ कि अभी भी हालात कुछ ज्यादा बदले नहीं, और अब भी लोगों के सर्वे की बुनियाद पे या लोगों के जज्बात और लोगों की फीलिंग की बुनियाद पे अगर वोट के नताइज आना शुरू हो जाते तो फिर क्या ही बात थी। अभी भी हालात कुछ और भी बहुत ज्यादा, और मैं अभी भी समझता हूँ कि इस किस्म के सर्वेस को ज्यादा अहमियत नहीं देना चाहिए क्योंकि बहुत मिसलीडिंग होते हैं। जी मतीउल्लाह जान साहब, आपका इस पे पॉइंट ऑफ व्यू आ गया। अच्छा रऊफ क्लासा साहब से भी इसी हवाले से, रऊफ क्लासा साहब जो अभी सर्वेस चल रहे हैं और जिस तरह से अब यकीनी तौर पर आपने भी उनका पॉइंट ऑफ व्यू सुन लिया, क्या समझते हैं इसको किस लेवल के ऊपर इस्तेमाल किया जाता है? और खासतौर पर इंटरनेशनल सर्वेस जो हैं अब हम देखते हैं बार बार आ रहे हैं और उन्हीं के बेस बनाते हुए बताया जा रहा है कि किसकी हुकूमत बनेगी और नहीं बनेगी, तो कितना इस्तेमाल होते हैं माइंड मेकिंग के? नहीं, ये मेरे ख्याल मती ने बड़ा एक अच्छा पॉइंट रेज़ किया और अच्छा एनालिसिस दिया मतीउल्लाह ने, स्पेशली जो आखिर पे कहा है कि अब 100% बाज़ दफ़ा नहीं इन पे ये रिलाई कर सकते। अच्छा वो भी क्लेम नहीं कर रहे होते सर्वे वाले जी हमारे के 100% है, वो भी लोगों से मिल रहे होते हैं, लोगों से डिफरेंट सवाल आते हैं, लोकेलिटी पे आपको डिपेंड करता है, माइंड सेट पे करता है कितने सपोर्टर है नहीं है। जो सबसे बड़ा सर्वेज को झटका लगा था क्रेडिबिलिटी का, वो लगा था जब इनके इलेक्शन हुए थे, आपको याद हिलरी क्लिंटन के और ये ट्रंप के हुए थे। मतलब नोबडी बिलीव्ड इट कि ट्रंप जो है वो जीत जाएंगे इलेक्शन आखिरी लम्हे तक। अब अमेरिका से ज़्यादा साइंटिफिक तो कहीं पे नहीं होता सर्वे, और आज के लिए अच्छा पहले जितने भी सर्वे होते हैं अखबारात करवाते हैं या इंस्टीट्यूशन कराते हैं, थिंक टैंक उनके कराते हैं, तो 1-2% के उस हिसाब से आगे पीछे, अदरवाइज तो उनकी प्रेडिक्शन जो बिल्कुल करेक्ट होती थी। और पहली दफ़ा झटका लगा कि नहीं, जो पॉपुलर यहाँ पे वेव आती है, पॉपुलर लीडरशिप आती है, तो सारी एक उनका अपना मिजाज है, माइंड सेट है, जो बगावत भी कर सकते हैं, रिवोल्ट भी कर सकते हैं। सो ये बात उनकी ठीक है कि यहाँ पर अच्छा पाकिस्तान जैसे मुल्कों में तो सर्वे करना
बड़ा मुश्किल काम है। जो लगते हैं बड़ी हिम्मत करते हैं, मैं ये नहीं कहता, दे डू अ लॉट ऑफ गुड वर्क, जाते हैं बात कर, चले कुछ ना कुछ तो आपको अंदाज़ा वहाँ से हो जाता है। अच्छा, मुझे हैरानी हो रही थी, उस्मान भाई इस बात को मुझे जवाब देंगे कि पहले यहाँ पे होता था गैलप का वो सर्वे होता था, अगर गिलानी साहब करते थे, अब भी है। तो अभी कोई नजर नहीं है, उन्होंने कोई इलेक्शन पे कोई किया है कोई सर्वे वगैरह? मेरी आंख से नहीं गुजरा, मेरी नालायकी उसको भी या अभी हम डिस्कस करते हैं। उनका और क्या रीड, उनके उस्मान फाइंडिंग साहब के है, पास एक ट्रेजर बॉक्स है ना, अभी उसको वो भी हम वो जरूर छुपा के खोलेंगे। बैठे हुए हैं, जो छुपा के बैठे हुए हैं, गैलप का सर्वे भी पड़ा है। उसमें उससे भी बड़ा सर्वे पड़ा हुआ है, उसको भी हम मतीउल्लाह डिस्कस जान साहब ने करेंगे। खतरे की घंटी बजा दी कि नहीं सर्वे नहीं बताना, तो इसलिए अब वो चीज को उस्मान साहब को एज मिल गया इस बात पे। अच्छा, यहाँ पर एक ब्रेक शामिल करते हैं, ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी रहेगा, आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। इलेक्शन 2024 फैसला पाकिस्तानियों का, और यहाँ पर पाकिस्तानी बैठे हैं हमारे पैनल में और सीनियर एनालिस्ट हमारे साथ मौजूद है, उनसे हम उनकी राय जानते हैं। अभी जरा रऊफ क्लास्टर साहब, हम रुख कर लेते हैं फैसलाबाद का, लाहौर का। लाहौर से स्टार्ट करते हैं। लाहौर में क्या लगता है, कौन से हल्के ज्यादा इंपॉर्टेंट है और वहां पर कितने कैंडिडेट किसके जीत सकते हैं? एक तो दाद दें लाहौर को और हमारे लाहौर भाइयों को, आई मस्ट से आई एम वेरी मच इम्प्रेस्ड कि जो भी कोई सीन बनता है, माहौल बनता है, दंगल बनता है ना, सियासी तौर पर तहरीकें चलें या अदरवाइज, वो लाहौर बनाते हैं। अभी भी देखें आप, जो मेन इस वक्त मुकाबले हो रहे हैं ना, बड़े मुकाबले जिन पर लोगों की आंखें हैं, वो लाहौर में हैं। अगर मुझसे पूछे, मतलब पूरा ये आपका हाउस ऑफ शरीफ जो है, वो पूरी डायनेस्टी जो है, वो सारी की सारी लाहौर से लड़ रही है। सो उसमें अगर मरियम साहबा हूँ, शहबाज शरीफ साहब हूँ, नवाज शरीफ साहब हूँ, हमजा साहब हूँ, या उनके रिश्तेदार वगैरह, आप उनको देखें, एक उस रोहेल असगर साहब हैं, फिर हमने देखा या सादिक साहब हैं। सो मेन जो टॉप टीयर है, जो उनका मतलब ब्रेन कहें या उनका एक मेन ग्रुप जो है, सारे का सारा लाहौर से उनका इलेक्शन आ रहा है। सो लाहौर ने उनकी आगे किस्मतों के फैसले करने। अगर इसमें कोई थोड़ी सी कोई आपने कोई जी वही मैं कहना चाह रहा था कि आपने यकीनी तौर पर ये सारी बात जिस तरह से कह रहे थे, उस्मान साहब ने इसके ऊपर जो कैलकुलेशंस की, वो मैं आता हूं, एक्सपर्ट है, वो आते हैं, यार, अभी ठहर जाओ। अभी इतनी जल्दी नहीं, अभी वो रिजल्ट आउट कराना चाहते अभी वो ना उस पे ये गार के सामने बैठे हुए हैं। पहले आप कंप्लीट करें। इतनी मजेदार गुफ्तगू उनको मुकम्मल करनी है। जरा राजा साहब भी बड़ी अहम बात बताए थे क्लासर साहब के बाद, जरा सर वो भी सुनी चाहिए। इसमें अब अगर कुछ स्पाइस की कमी थी, मतलब हाँ जैसे जी। वो बिलावल भुट्टो ने डाली, मतलब ये उसको क्रेडिट देना पड़ेगा कि बिलावल भुट्टो ने आके जो लाहौर से एक डेयरिंग किस्म का स्टेप लिया, विच मेरा ख्याल है कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि बिलावल भुट्टो साहब जो हैं लाहौर में एंट्री डालेंगे। और प्लस इससे पहले जो बेनजीर भुट्टो साहब लड़ती रही हैं लाहौर से, या फिर हमने भुट्टो साहब को देखा, उनका यहाँ पे आना बड़ा रिस्क था। उनके आने से थोड़ा सा एक स्पाइस डला है। उन्होंने जो जलसे किए, तकरीरें की, तो नवाज लीग को भी ना सीरियस लेना पड़ गया कि यार ये मामला थोड़ा सा ये कुछ सीरियस, और स्पेशली जो उनको दो ग्रुप्स की सपोर्ट मिली है, इनको बिलावल को, एक चौधरी सरवर साहब की मिली, एक गवर्नर के साथ में तरीके मेरा अवामी तहरीक की मिल गई। जलसा उन्होंने बड़ा कर लिया, अनलाइकली। इमरान खान के कजन की जो मिली है उन्हें सपोर्ट, कौन से वाले सर? इमरान खान की कजन है ना। अच्छा, ओके, वो सियासी कजन। मैं समझो भाई ब्लड कजन की बात। सो लाहौर जो है, मेरा ये ख्याल है, मेरी कल सबसे ज्यादा रिजल्ट में अगर मैं इंटरेस्टेड हूँ, क्योंकि इमरान खान साहब का भी होल्ड रहा है यहाँ पे, नवाज शरीफ साहब का भी है, बिलावल भुट्टो साहब ने भी एक आके यहाँ पे एक फ्लाइट उन्होंने एक इमरजेंसी लैंडिंग फरमाई है। सो आपके सबसे दिलचस्प मुकाबले अगर कल किसी पे आपको आंख रखनी चाहिए, आपको लाहौर के रिजल्ट्स पे रखनी चाहिए कि लाहौर किस साइड पे जाता है, और लाहौर ही हमेशा फैसला करता होता है। आपको क्या लगता है किस साइड पे जाएगा? मैं टू बी फेयर, वो हमारे वो भाई साहब बताएंगे। वहीं पे जा रहे थे, वो तो उनकी राय होगी ना। अच्छा, उस्मान साहब ने हमें मौका दिया, जहाँ फंसे हम कहेंगे जी ये बताएंगे। आपकी राय, आपको क्या लगता है? मैं भाईजान भारी पत्थर को उठा के चूम को नीचे रख रहा हूँ, मैं नहीं दे रहा हूँ कोई फिगर फैक्ट्स नहीं दे रहा। आई एम इंटरेस्टेड, एक मुझे तमाशबीन समझ लें, सियासी किस्म का, हम तमाशा देखेंगे, एंजॉय करेंगे। मैं सारा नहीं मरियम, मैं कल सारा दिन इसी टेंशन में टीवी पे नहीं बैठ सकता, जाके पोलिंग स्टेशन बनूंगा, यार रात में इतनी सीटें की आ रही है नहीं आ रही। मैं अपना दिन नहीं खराब करना चाहता, वो हम इनका दिन खराब। उस्मान साहब से पहले मेरा ख्याल है राजा साहब बात का मुझे बता रहे थे, मैं थोड़ा सा एक छोटी सी मैं बात कर रहा हूं, एक छोटी सी। मेरा ये ख्याल है सबसे ज्यादा बर्डन जो है ना, स्ट्रेस, वो इस वक्त शरीफ फैमिली पे है कि उन्होंने डिलीवर करना है, उन्होंने सीटें लेनी। इमरान खान साहब ना ले सके, उनके पास एक्सक्यूज है जी, हमारे हाथ को बांध दिए गए थे, हमारी पार्टी नहीं थी, हमारा लीडर नहीं था, आपने सिंबल नहीं दिया, पुलिस थी, थाना कचहरी। लास्ट मिनट है, सबकी राय लेनी है, उसका हेडलाइंस के बाद दोबारा वापस आएंगे। जी आप
نہیں راجہ صاحب رائے تفصیل میں لینا، رائے نہیں لینی ہے آپ نے. بس پھر آپ اپنی شارٹ لی اپنی رائے دے دیں. رائے بس یہ ہے کہ عثمان صاحب بتائیں گے کیونکہ ان کی رائے تھوڑا سا باکس کو اور سر ہوا جی دیں. آپ نے پوٹلی میں سے سانپ نکال ایسا کرتے چلیے ایک سانپ نکال دیں. آپ اعلان کر اس جائیں. کے لیے بین بجانی پڑے گی. آپ بین بجا رہے ہیں انشاءاللہ. سر بریک میں بجاتے ہیں. آپ اعلان کر جائیں کہ جب ہم دوبارہ آئیں گے ابھی بریک کے بعد تو اس کے بعد آپ کچھ ایسی چیزیں بتائیں گے کہ ان کے پاس ہیں انکشافات کریں گے. وہی انکشافات، کیونکہ اس کے بعد ایک نیا دن شروع ہو جانا ہے اور وہ دنوں سے پہلے پہلے انکشافات. متی اللہ جان صاحب سے ہم پوچھ لیں. متی اللہ جان صاحب آپ کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ شارٹ سا آپ کا کمنٹ. دیکھیں ابھی کلاسا صاحب نے جیسے بات کی کہ عمران خان صاحب کے پاس تو پھر بھی ایکسکیوز ہوگی کہ ان کے ساتھ اتنا کچھ ہو گیا ان کی پارٹی کے ساتھ، تو وہ پی ٹی آئی کے لوگ اگر سیٹیں نہ بھی لے سکے تو وہ شاید اتنی بڑی بات نہیں ہوگی، بلکہ ہو سکتا ہے لوگوں کو ہمدردی ہو جائے پی ٹی آئی سے اور خان صاحب سے. مگر آپ یہ امیجن کریں کہ اگر نواز شریف صاحب یا ان کی پارٹی لاہور میں پرفارم نہ کر سکی باوجود اس کے کہ ان کے مد مقابل جو لوگ ہیں ان کے تقریباً ہاتھ پاؤں باندھے ہوئے تھے، تو پھر کیا ہوگا؟ آپ یہ ذرا امیجن کریں تھوڑی دیر کے لیے. ہم امیجن کرتے ہیں اور بریک بھی لیتے ہیں اور بریک میں ہم سب امیجن کرتے ہیں، اس کے بعد اس پر گفتگو. سر بریک میں امیجن کرتے ہیں 11 بجے پھر گفتگو کرنا چاہیے. بالکل ہمارا کنٹینیو کرتے ہیں. ہیڈلائنز کے بعد واپس آئیں گے، کہیں مت جائیے گا. ویلکم بیک. الیکشن 2024 فیصلہ پاکستانیوں کا ٹرانسمیشن کا آغاز ہو چکا ہے اور یہاں پر ہم بات کریں ہمارے سماعی پینل میں فواد احمد صاحب ہے، محمد عثمان صاحب ہے، روف کلاسٹر صاحب، راجہ ہمایوں صاحب اور متی اللہ جان صاحب شہر اقتدار سے موجود ہیں اسکائپ پر. تو سب سے پہلے یہاں پر راجہ ہمایوں صاحب کا رخ کرتے ہیں. راجہ صاحب کیا لگتا ہے، رانا ثناء اللہ کے حوالے سے آپ کچھ کنفیشن کر رہے تھے بریک میں، بتائیے گا ذرا. نہیں، میں تو صرف یہ کہہ رہا تھا کہ بڑا ٹف کمپٹیشن ہے. گزشتہ جو الیکشن تھا اس میں بھی صرف 3000 ووٹ سے وہ جیتے تھے، کیونکہ فیصل آباد اگرچہ پاکستان کا تیسرا بڑا شہر ہے لیکن یہاں پہ ابھی تک برادریزم بڑا سٹرونگ ہے اور بڑے پریجڈسڈ قسم کے ووٹرز ہیں، جو آلدو ایک زمانے میں جب پیپلز پارٹی کا بڑا یہاں پہ ووٹ ہوتا تھا، مزدور تھا اور جو انڈسٹریلسٹ تھے ان کی آپس میں کی لڑائی اور لیفٹ کا بھی بڑا اثر تھا، لیکن اس کے باوجود وہاں سے برادریزم ابھی تک نہیں نکلا. اور یہ جو ٹریڈیشنل یہ برادریاں ہیں زمینداروں کی، وہ شہر میں بھی میٹر کرتی ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب کا جو حلقہ ہے اس میں جٹ برادری کافی زیادہ ہے اور جو جس سے آپ وہ الیکشن لڑ رہے ہیں صحیح، اور وہ شہر سے باہر ہے کیونکہ جو اوریجنل جس حلقے سے وہ صوبائی لڑتے تھے وہ شہر میں تھا. اور اب جس سے یہ قومی کا لڑے تھے گزشتہ، اس میں نثار جٹ صاحب لڑے تھے، اب آزاد لڑے ہیں اور ان کے جو فادر ان لا تھے وہ بڑے وہاں ہمیشہ الیکشن جیتتے تھے. تو اب اس الیکشن میں آبویسلی الیکٹیبلز میٹر صرف اس حد تک کرتے ہیں کہ وہ ایٹ لیسٹ ان کے پاس اپنی ٹیم پوری ہوتی ہے، کیونکہ آپ نے پولنگ ایجنٹس بھی کھڑے کرنے ہیں اور جس طرح کے حالات سے یہ گزر رہی ہے پی ٹی آئی، تو اس میں ان کو یہ موقع نہیں ملا. بہت سارے جو اسپیشلی نئے کینڈیڈیٹس ہیں ان کو جو الیکشن لڑنے کی سائنس ہے اس کی ان کو سمجھ نہیں ہے. لیکن یہ ہلکا ایسا ہے کہ نثار جٹ صاحب ایک سیزنڈ پولیٹیشین ہے، تو ایک ٹف کمپٹیشن جو ہے وہ ضرور دیں گے. شیخ رشید صاحب کو بھی بتائیے. اچھا نہیں، اس میں فیصل آباد کی بات ہو رہی ہے تو ابھی جب بات ہم کر رہے تھے تو 2 سیٹیں اور بھی ہیں جہاں بڑے ٹف مقابلے ہیں اور جو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس ہیں ان کو بڑا ایج حاصل ہے. ایک تو حامد رضا صاحب والی سیٹ ہے جس میں الیکشن لڑ رہے ہیں جناب راجہ ریاض صاحب کے صاحبزادے. اس کے اوپر بڑا ٹف کمپٹیشن ہے اور اس کے اوپر ایج حاصل ہے جو حامد رضا صاحب ہیں، بڑے ووکل قسم کے صاحبزادہ حامد رضا صاحب والی سیٹ ہے. اور جو دوسری جو ایک اور سیٹ ہے وہ ہے علی افضل سائی صاحب والی، اس کے اوپر بھی بڑا تو واضح ایج ہے، اس کے اوپر علی افضل سائی کو واضح ایج ہے. قومی اسمبلی کی اور جو ضمنی انتخاب ہوا تھا لاسٹ ایئر اس کے اندر بھی صوبائی پہ علی افضل سائی بڑی لیڈ سے جیتے تھے. لیکن اس میں ایک اور ایڈوانٹیج جو سائی صاحب کو ہے کہ ان کے جو ٹریڈیشنل رائیولز ہیں عاصم نذیر وغیرہ وہ کنٹیسٹ نہیں کر رہے. تو دوسری جو عابد شیر علی صاحب والی سیٹ ہے وہ چاہے کہ عمران خان صاحب اس وقت ان کے مقابلے پہ لڑے اور بڑے اچھے ووٹ لیے تھے عابد شیر علی نے، اور اس وقت جو مقابلہ ہے اس سیٹ کے اوپر کیونکہ فرق حبیب وہاں پہ نہیں ہے لیکن اس کے جو آزاد امیدوار ہیں بڑی محنت کر رہے ہیں، بڑی اچھی کمپین چلا رہے ہیں، لیکن وہاں پہ عابد شیر علی کو ایج ہے. فتیانہ صاحب والی جو ہے
فتیانہ صاحب والی سیٹ پہ ٹریڈیشنلی تو فتیانہ صاحب کا اپنا تو آزاد بھی جیتتے رہے ہیں پارٹی. ہاں تو پیپلز پنڈی کا بھی ذرا بتائیے گا. PTI تو وہ بھی ایک اچھا ان کا ہے. اس کے علاوہ ایک اور فیصلہ والی بڑی انٹرسٹنگ سیٹ ہے جس پہ عمر فاروق صاحب آزاد لڑے ہیں جو پہلے PTI کے MP ہوتے تھے, اور وہ بالکل شہر کے سمجھے آؤٹ لیئرز میں ہے شہر کی, اس میں بھی وہ سرپرائز دے سکتے ہیں. حالانکہ وہ راج صاحب ایک تاندنے والی سیٹ ہے. عثمان بھی اگر چھوٹے سے میں راج صاحب سے جسٹ آئی ایم کیوریس, ابھی آپ نے بات کی کہ اگین جو ہمارے تھے انٹیریئر منسٹر تھے یہ رانا ثناءاللہ صاحب, اب رانا کیونکہ بینگ راجپوت آپ نے کہا کنسٹیٹوئنسی جو ہے وہ جٹ زیادہ ہے, اور ہمارے یہاں جیسے آپ نے کہا کہ ادھر یہ برادری وغیرہ کا بڑا فیکٹر ہے, تو یہ ریکنسیلیشن وہاں پہ کیسے کہ آپ ان کو اوپر پہ لے کر آتے ہیں, اس کو راجپوت کو لے آتے ہیں, نیچے جو کینڈیڈیٹس ہیں MPs وغیرہ وہ جٹ ہیں یا کیا ایکویشن ہے؟ ایگزیکٹلی یہ جٹ اور راجپوتوں کا کیسے آگ پانی کا مطلب ملاپ یہ کیسے جو فار ایگزامپل جو نثار جٹ صاحب ہیں ان کے ساتھ صوبائی سیٹ پہ رانا آفتاب صاحب ہیں جو پرانا ایک بڑا مستند گھرانہ ہے راجپوتوں کا وہاں پہ, تو وہ ہیں obviously وہ پھر کمپلیمنٹ کرتے ہیں. اس طرح ان کے ساتھ جو صوبائی کینڈیڈیٹ تھے وہ جٹ تھے پہلے رانا صاحب کے ساتھ. اچھا فواد صاحب, سندھ کی 60 سیٹیں ہیں نیشنل اسمبلی کی, کیا لگتا ہے آپ کی پریڈکشن کیا؟ عثمان صاحب کی طرف ہم جائیں گے لیکن آپ وہ تو آپ اس سے بھی پوچھ لیں, کیمرہ مین سے بھی جو میرے ساتھ گیا تھا, جاننا چاہتے ہیں آپ کی زبانی. دیکھیں جی سکھر سے لے کے, بلکہ آپ اس کو شروع کریں وباڑوں سے لے کے, وباڑوں سے لے کے تو آپ پہنچ جائیں سوراب کوٹ کراچی تک, تو پیپلز پارٹی ہے, اس کا مقابلہ جیکو آباد کے اندر ہے, محمد میاں سمرو صاحب ہیں, اور پیپلز پارٹی کے اپنے کینڈیڈیٹ کا بھی کچھ مسئلہ تھا, اس پہ الزام ہے کہ اس نے بہت پیسے دیے. مغیری صاحب ایک ہیں, انہوں نے بہت پیسے دے کے وہ سیٹ لی. باقی ایک آخری امید جو تھی, جو کوئی کھڑا ہوا تھا پیپلز پارٹی کے خلاف, وہ غوث بخش مہر صاحب تھے, وہ بھی شامل ہو گئے. GDA کے اندر جو سب سے اہم پارٹی ہے نا وہ تھی مسلم لیگ فنکشنل پیر پگارا صاحب کی. یہ خیرپور اور سانگڑ کی سیٹیں جو ہے وہ جیتا کرتے تھے, لیکن خیرپور سے جہاں پیر جو گوٹ ہے, جہاں یہ ان کا آبائی حویلی ہے, گھر ہے, وہاں سے تو یہ تقریباً فارغ ہو چکے ہیں. نفیسہ شاہ صاحبہ نے کوئی ان کو جو ہے وہ مقابلہ بھی نہیں ہوا تھا. البتہ سانگڑ سے جو ہے وہ جنیجو صاحب ایک ہیں شازیہ مری کے مقابلے میں, اور شازیہ مری جو میں نے نوٹ کیا, میں گیا نہیں اس علاقے کے اندر, لیکن کچھ انکمفرٹیبل ہیں اس سارے میں, کیونکہ انہوں نے رات 3 بجے تک کیمپیننگ کی ہے. پھر وہ ایک ویڈیو بھی آئی کہ جس میں پیپلز پارٹی کے لوگ پانی بند کرنے کی دھمکی دے دیں گے, شاخ کا پانی بند کر دیں گے, یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. تو وہاں کچھ جو ہے نا ڈسکمفرٹ نظر آتا ہے پیپلز پارٹی کو. جیکوباد میں جس طرح میں نے محمد میاں سمرو صاحب کا تذکرہ کیا, سانگڑ میں کچھ ڈسکمفرٹ نظر آتا ہے. بدین میں شاید جو ہے وہ ذوالفقار مرزا گروپ کوئی تھوڑی بہت 19-20 کرے, کیونکہ فہمیدہ مرزا صاحبہ ہر حال میں جیتتی رہی ہیں وہاں سے. باقی تو جو ہے وہ پورے سندھ کے اندر, آپ نے سندھ کی بات کی ہے تو بشیر میمن فیکٹر بھی وہاں پہ چلا. نہیں سر, بشیر میمن کا مقابلہ ہے مخدوموں سے. میں وہی کہہ رہا ہوں نا, سندھ میں ایسے لگ رہا ہے کہ مسلم لیگ نون نے کھلا میدان چھوڑ کے دیا ہے, پیپلز پارٹی کو کھلا موقع دیا ہے. کراچی کے اندر پریزنس اس طرح کی نہیں. عثمان صاحب ایک سوال کو تھوڑا سا موڈیفائی کریں, مجھے بتائیں کہ کب نہیں تھا کھلا, کب نون لیگ کا مقابلہ رہا ہے, یہ بتا دیں. ان کا پتہ ہے میمن صاحب والا بڑا اہم سوال ہے. بشیر میمن صاحب آئے, کیا پوزیشن ہے وہاں؟ سر میمن صاحب کے بھائی وغیرہ جو ہے وہ کانٹیسٹ کرتے رہے ہیں صوبائی اسمبلی کی سیٹوں پہ, لیکن ان کا مقابلہ ہے حالانکہ مخدوموں سے, مخدوم امین فہیم اور اس کے خاندان سے. ایک گدی بھی بہت بڑی ہے, بہت بڑی گدی وہاں کی سندھ کی کہلاتی ہے, اور ہر زمانے میں وہ گدی جو ہے وہ کامیاب ہوتی رہی, اور اس کے بعد پیپلز پارٹی کا ووٹ بھی اس کے ساتھ ہے. تو میرا خیال ہے حالہ میں تو ڈسکمفرٹ پیپلز پارٹی کبھی بھی نہیں ہوئی, چاہے مشرف کا دور ہی کیوں نہ ہو. ایک بات آپ نے کی ہے کہ وہاں پہ رہا ہے, لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اپ سیٹ بڑے بڑے ہوئے ہیں. پیر پگاڑا صاحب کتنا بڑا نام تھا 88 کے الیکشن میں, ایک پیپلز پارٹی کے ورکر سے ہار گئے تھے. سو یہ مطلب گدی کا ہونا تو کوئی اتنی بڑی کوئی آپ کی وہ نہیں ہے. اصل میں یہ بھی دیکھنا ہوگا نا کلاسا صاحب, گدی اپنی جگہ ہے, لیکن میں نے آپ کو کہا گدی کے ساتھ پیپلز پارٹی کا ووٹ بھی ہوگا, اور پھر گدی کو کوئی پریشانی نہیں ہے. اب دیکھیں شاہ محمود قریشی صاحب نواب یوسف تالپور کے مقابلے میں تھر کی جو سیٹ ہے عمر کوٹ کی, وہاں سے 90 پتہ نہیں 95,000 انہوں نے ووٹ لیے تھے. وہاں سروری جماعت بہت ہے ان کی, جو غوثیہ جماعت اور سروری جماعت جو شاہ محمود قریشی صاحب کی ہے. تالپور صاحب تو نہیں لڑے, میرا خیال طبیعت شاید نہیں, یوسف تالپور صاحب لڑ رہے ہیں. اچھا متی اللہ جان صاحب ہمارے ساتھ ہیں, شامل کرنا ہے میرے خیال سے. ان سے ہم پوچھ لیتے ہیں. متی اللہ جان صاحب آپ سے ذرا ہم الگ سے کچھ گیم کھیلتے ہیں, آپ سے ہم یہ پوچھنا چاہیں گے کہ نیشنل اسمبلی میں آپ کو لگتا ہے نون لیگ, پیپلز پارٹی, انڈیپینڈنٹس, MQM, IPP, جماعت اسلامی, کون کس لیڈ پر ہوگی, کیا سیکوینس رہ سکتا ہے؟ ان کے ساتھ رابطہ بھی منقطع ہوا ہے. ان کے ساتھ ابھی رابطہ منقطع ہو گیا, دوبارہ سے بحال کرنے کی کوشش کریں گے.
عثمان صاحب کی طرف جاتے ہیں. 10 منٹ. عثمان صاحب تھوڑا سا ذرا 11:30 کی بات ہوئی ہے آپ کی. 11:30 کی بات ہوئی ہے. اچھا کیا اچھا نہیں لیکن عثمان صاحب سے پہلے راجہ صاحب پنڈی کی سیٹوں کا بتائیں. فیاض الحسن چوہان صاحب خاص طور پہ موت کی چکی سے وہ جو انہوں نے میسج کیا ہے, موت کی چکی میں پتہ نہیں اللہ تعالیٰ ان پہ رحم کرے. میں بہت پریشان ہو گیا تھا شیخ رشید صاحب کو. کلاسز صاحب آپ بھی ہوئے ہوں گے. میں تو بہت زیادہ, وہ بعد میں بات وہ سوال بڑا اہم ہے. ایاز امیر صاحب کی کیا پوزیشن ہے؟ سنا ہے اسٹرانگ پوزیشن ہے ایاز امیر صاحب. ایاز امیر صاحب بڑا ٹف کمپٹیشن دے رہے ہیں جی, اور پروبیبلی شاید جیت بھی جائیں. اچھا اور کافی ویسے بڑے بہادر آدمی ایاز امیر صاحب کو میں فین ہوں, میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. میں ڈیفینیٹلی انہوں نے ایک دفعہ تقریر کی تھی جب 2009-10 میں وہ تھے نا, اس کا راہ نجات, انہوں نے اس میں یہ سوات میں جو بنائی تھی انہوں نے اسٹیٹ جو ہے اس کا لال ہے, وہ تو بعد میں ہوا تھا. یہ اکیلے آدمی تھے, مجھے آج تک یاد ہے مسلم خان نے تھریٹ کیا تھا جب ان کا معاہدے ہو رہے تھے نا وہاں پر کہ آپ ان کو دیں, وہ طالبان کو دے رہے, صوفی محمد صاحب کو, وہ جو یہ سوات مالا کانڈ, تو پوری کی پوری پیپلز پارٹی ڈیل دے رہی تھی کہ ہاں ٹھیک ہے جی ان کے ساتھ معاہدہ کر لو شرعی وغیرہ. اگر کسی نے ہاؤس میں کھڑے ہو کے, اس دن مسلم خان نے تھریٹ کیا تھا کہ کسی نے اگر آج یہاں پہ تو اس معاہدے کے خلاف تقریر کی تو وہ پھر ہاؤس سے باہر نہیں نکلے گا. اگر پورے ہاؤس میں, اینڈ آئی واز پریزنٹ دیئر ان دی گیلری, اگر کسی بندوں نے کھڑے ہو کے بہادری کے ساتھ چیلنج کیا تھا, کنفرنٹ کیا تھا اس پوری ڈیل کو, اس کے خلاف بولے تھے, طالبان پہ بولے تھے, اور اس وقت بڑا انتہائی خوف کا ماحول تھا اسلام آباد میں, اگر آپ پیچھے جائیں اس وقت میں, وہ ایاز امیر صاحب تھے. میں اس دن کے بعد ان کی بڑی عزت کرتا ہوں. حالانکہ لکھنے کی ایک اور چیز ہے, انٹرسٹنگ بات, بریو مین, پڑھا لکھا آدمی, اینڈ ہی شوڈ بی ان دی دلیری جو ہے وہ ان کے جینز میں ہے. بڑی بات ہے. میں تو بڑا متاثر ہوا. جو دادا تھے, دادا کے بھائی تھے, 37 میں انہوں نے پہلی دفعہ چکوال کی جو سرداروں کو انہوں نے ٹیک آن کیا تھا, اور جو اس وقت بڑی ایک مشکل بات تھی. اور پھر ان کے والد صاحب بھی الیکشن لڑتے رہے, 70 میں جیت بھی گئے. تو یہ لوگ تو اس کے لیے ہیں گٹس. میں بڑا سنا ہے ان کو, وہ پارلیمنٹ میں بڑے خوبصورت, ہر انسان میں پروز اینڈ کونز ہوتے ہیں, لیکن بہرحال گٹس تو ڈیفینیٹلی گٹس ہیں. گٹس. سر پنڈی سے آپ سارے لوگ بھاگ کیوں رہے ہیں؟ کیا کوئی پنڈی کیا ہاں سارے اس کو بائی پاس کر کے نا باتیں دوسروں پہ ڈالے جا رہے ہیں. کیا ہے پنڈی پہ بات نہیں کا مسئلہ شیخ رشید صاحب ہے. اچھا میں شیخ رشید پہ تھوڑی سی بات کرنا چاہتا ہوں. جی ضرور. ٹھیک ہے, وہ بندے کے منہ کو جیسے کہتے ہیں نا ایک لہو لگ جانا, چسکا لگ جانا, سیاست, صحافت, وکالت, سنا ہے کہ ایسے پیشے ہیں کہ بندے ریٹائر بھی نہیں ہوتے. اللہ میاں ریٹائر کرے تو کرے, باقی ادروائز نہ صحافی نے ہونا ہے, نہ وکیل نے ہونا ہے, تو نہ سیاستدان نہ شاید ان کا دل کرتا ہے. اگین ایبسولوٹلی آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا صحافت کسی نے چھوڑ دی ہے, کسی نے کوئی وکالت چھوڑ دی ہے, وہ ایسا ویسا. یہ نشہ آپ دیکھیں کہ کتنے آپ مجبور ہو جاتے ہیں. شیخ صاحب کی جو آخری ویڈیو آئی ہے, مطلب ہے وہ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اپنے اسے ویڈیو کیمرے سے نکل کے آپ کے پاؤں پکڑ لیں کہ اللہ کے لیے مجھے ووٹ ڈالیں. مطلب آپ پالیٹکس کرتے ہیں عزت کے لیے کرتے ہیں, کوئی ڈگنیٹی کے لیے کرتے ہیں, ٹھیک ہے اپنا پیغام ضرور دیں, اور ان کے کام بھی ہیں پنڈی میں, انہوں نے بڑے سارے کام بھی کیے نو ڈاؤٹ. تو لوگوں کو اس پہ کریں اتنا رونا دھونا, پھر اس کو مذہبی ٹچ دیں گے, پھر اس کے بعد رونا وہ علیحدہ. سو میرا یہ خیال ہے مستقل خان صاحب کی تصویریں ٹویٹ کرنا اس کے مقابلے پہ پی ٹی آئی کا مائز یافتہ ہے. بالکل یہ پہلی دفعہ میرا خیال ہے شیخ صاحب اس دفعہ آپ نے زیادہ کام کیا سر. یہ پہلی دفعہ مجھے لگ رہا ہے, پہلے بھی الیکشن وہ ہارے تھے جہاں سے 2002 میں بھی آ رہے تھے. یہ پہلے نہیں 2002 میں جیتے تھے, دونوں سیٹیں جیتے. مشرف دور میں ان کے وزیر حنیف عباسی سے کب آ رہے تھے؟ دوسری سیٹ جو چھوڑی تھی انہوں نے وہ ہار گئے اس پہ تھے. سو اس وقت شیخ رشید صاحب جتنے میس میں, حالانکہ میں یہ سمجھتا ہوں نو آفنس, ان کی گرفتاری بھی شاید اسی وجہ سے کی گئی تھی یا کرائی گئی تھی کہ شیخ صاحب کو شاید ہمدردی کے ووٹ پڑ جائیں. یہ جو گیٹ کیپری ان سے انہیں چھین لی گئی تھی, جو میرے بڑے ان کے ہمدردی ہیں ان کے ساتھ گیٹ نمبر 4 پہ, جس طرح آپ کو یاد ہے شیخ صاحب کا ایک جہو جلال ہوتا تھا ٹی وی پہ اینکرز, اور ایک سگار, ایک سٹائل, لات پہ لات, اور پھر 2 لمحے کے لیے سوچنا, ایک بڑا سٹائل ہوتا تھا. ان سے بھی جانتے ہیں, وہ کافی قریب ہے متی اللہ جان صاحب. بالکل آپ بیچارے متی اللہ جان صاحب تو کافی دور ہیں, اب وہ آپ گیٹوں سے کافی دور. اینکر لاسٹلی اس وقت اینکر جو ہے ریٹنگ لینے کے لیے وہاں پہ باشو ٹائم نہیں ملتا ہوتا شیخ رشید صاحب کی حویلی کا, وہاں منٹیں لگتی تھی. ان کے پی ایس کو, ان کے سیکرٹری کو مطلب ہے تھوڑا سا کیا جاتا تھا کہ ٹائم لے کے دے. آج شیخ صاحب کو میں کہتا تھا سولو بیٹھا گا. اچھا میری سر آنکھوں سے آنسو آ گئے جس طریقے سے وہ منت ترلے پہ آ گئے. اتنی بھی کیا ہے, دیکھا مجھے پتا تھا کلاسا صاحب, مجھے پتا تھا, اس لیے میں یہ بار بار پوچھ رہا تھا کہ آپ معصوم آدمی ہیں, آپ رو پڑے ہوں گے ان کی ویڈیو دیکھ کے. صاحب میں سمجھتا ہوں کہ یہ گریسفل ریٹائرمنٹ کا اچھا ٹائم تھا شیخ صاحب کا. اللہ میاں ہر الیکشن میں وہ کہتے ہیں کہ میرا صحافی اور وکالت والے نہیں کرتے, یہ صحافی وکیل. اور متی صاحب سے بھی ذرا شیخ صاحب ان سے بھی پوچھ لیتے ہیں. متی اللہ جان صاحب, شیخ صاحب سے خاص محبت ہے متی صاحب کی. آپ کیسے دیکھتے ہیں شیخ رشید صاحب کو؟ دیکھیں شیخ رشید صاحب کے ساتھ جو ہو رہا ہے یہ ہر اس سیاستدان کے ساتھ پہلے بھی ہوا ہے, آئندہ بھی ہوتا رہے گا.
جس نے گیٹ نمبر 4 کے ساتھ تعلقات کے اوپر فخر کیا ہے ماضی میں. آپ دیکھیں یہ شیخ رشید نہیں ہے, یہ وہ گیٹ نمبر 4 کا بیانیہ ہے جو سچی بات ہے اس وقت منتے ترلوں پہ آیا ہوا ہے ووٹ کے لیے, اور گیٹ نمبر 4 نے بھی ان کو چھوڑ دیا ہے. یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ اب واضح ہو گیا ہے کہ انہوں نے جتنا ان کارتوسوں کو بار بار استعمال کرنا تھا, شیخ صاحب اتنی بار استعمال ہو چکے ہیں کہ اب وہ کارتوس اگر استعمال ہوا تو وہ جس نالی میں استعمال ہوگا وہ نالی پھٹ جائے گی اور وہ نقصان جو ہے وہ بندوق والے کا ہوگا. تو اس لیے اب شیخ صاحب کی جو ایکسپائری ڈیٹ, سیاسی طور پہ ایکسپائری ڈیٹ آ گئی ہے, اور ان کی وہ ویڈیو دیکھ کے میں کلاسرا صاحب کی تائید کروں گا کہ وہ بظاہر تو لگ رہا تھا کسی یورپ کے ڈسکو کلب میں بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن وہ کہہ رہے تھے کہ چکی نمبر 15 میں ہیں, میں چکی نمبر 15 میں بیٹھا ہوں اور میں مرنے والا ہوں, اور پتہ نہیں آپ یقین کریں اگر انہوں نے جس روز یہ کہہ دیا نا کہ میں مر گیا ہوں تو لوگ تب بھی ان پہ یقین نہیں کریں گے. اب ان کی یہ حالت ہے کریڈیبلٹی کی, وہ کہیں گے نہیں یہ ابھی بھی زندہ ہے, یہ جھوٹ بول رہا ہے. معذرت کے ساتھ اللہ تعالیٰ انہیں زندگی دے, زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. مگر سچی بات ہے جتنا نقصان شیخ رشید نے اس پاکستان کے سیاسی نظام کو ایک فرد واحد کی صورت میں پہنچایا ہے, اور اپنے آپ کو جو فرزند پنڈی اور جس طریقے سے انہوں نے پریزنٹ کیا ہے اور جس طریقے سے بلیک میل کیا ہے مختلف سیاستدانوں کو اور سیاسی جماعتوں کو, نواز شریف کو کیا اور عمران خان کو کیا, اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں نے ان کو دیکھ کے وہ ہنس تو سکتے ہیں, انٹرٹین تو ہو سکتے ہیں, مگر سنجیدگی کے ساتھ ان کو میں نہیں سمجھتا کہ کسی بھی سیاسی کردار میں آپ وہ دیکھنا چاہتے ہیں. ان کو وہ ہر دور میں, چاہے وہ جنرل مشرف کا دور ہو, چاہے وہ آپ یہ دیکھیں نا کہ نواز شریف کے ساتھ تھے وہ, اور جب جنرل مشرف کا دور آیا تو کیسے انہوں نے پینترا بدلا, اور پھر اس کے بعد تو کس طریقے سے پینترے بدل کے دوبارہ مطلب کہ کوشش کرتے رہے نواز شریف صاحب کے پہلو میں پھر بیٹھنے کے لیے. تو اب تو مجھے نہیں لگتا کہ پی ٹی آئی کے لوگ بھی ان پہ زیادہ اعتبار کرتے ہیں, اور اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ انہوں نے ادھر اپنا بندہ کھڑا کر دیا ان کے مدِ مقابل. تو اب وہ میں تو ترلوں پہ آئے ہوئے ہیں, اور مجھے لگتا ہے کہ اب شیخ رشید صاحب کو بھی جو ہے اپنی ان اداؤں پہ ذرا غور کرنا ہوگا, اور باقی سیاستدانوں کو ان سے سبق سیکھنا ہوگا کہ شیخ رشید تو برملا اظہار کر دیتے نا اور کہتے رہے بڑے فخر سے. بہت سے سیاستدان ہیں جو اظہار نہیں کرتے, لیکن وہ ان کے دل کے اندر اور ان کے اندر کہیں ایک چھوٹا سا شیخ رشید چھپا ہوتا ہے, اور میرے خیال میں اس شیخ رشید سے انہیں سبق حاصل کرنا. مدینہ جان صاحب یہیں پہ اگر ایک اور بات کریں, یقینی طور پر آپ جس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کے اور بھی بہت سارے سیاستدان اس وقت بھی پارٹیز میں اور سیاست میں بڑے ان ہیں, تو کیا دیکھتے ہیں کس طرح سے اب ان کے لیے یہ حالات جو ہیں یہ موافق رہیں گے, خاص طور پر اگر شیخ رشید صاحب کی اگزامپل دیکھی جائے؟ دیکھیں جو پچھلا کچھ وقت گزرا ہے نا, پچھلا جو شہباز شریف صاحب کا وقت ہے, میں سمجھتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب اس سے پہلے جو عمران خان کا دور لے لیں, انہوں نے جتنی سپیس دی ہے, کنسیڈ کی ہے سویلین سپیس, میں سمجھتا ہوں اس سے بہت irreversible ڈیمیج ہوا ہے, irreparable ڈیمیج ہو گیا ہے ہمارے پولیٹیکل سسٹم کو. اور اب اگر نواز شریف بھی حکومت میں آتے نا تو آپ یقین کریں ان کو بھی شہباز شریف بن کے رہنا ہوگا. تو مطلب یہ حالات اس قدر آگے جا چکے ہیں سویلین بیس کے, تو وہ میں آپ کو بتاؤں کہ خلاصہ صاحب آپ نے ٹیگ لائن دے دی ہے ہمارے سوشل میڈیا والوں کو بھی اور آج کی ٹرانسمیشن کو بھی, نواز شریف کو شہباز شریف بن کے رہنا. متی اللہ کیا جملہ ہے یار, کمال ہو گیا جی, بہت کمال ہو گیا, حاصل وصول ہے. ہاں کیا بات ہے. اب ان کو شہباز شریف کا روپ دھارنا پڑے گا. اب اس پہ بحث ہونی چاہیے کہ کیا نواز شریف شہباز شریف بن سکتے ہیں, اور کیا شہباز شریف نواز شریف بن سکتے ہیں؟ نہیں یہ تو وہ نہیں بن سکتے, لیکن نواز شریف صاحب کا دیکھنا پڑے گا. یہ بات کہتے ہوئے افسوس ہو رہا ہے, اور یہ نقصان جو ہے ہمارے پولیٹیکل سسٹم کا ہے. اور اب دیکھیں اگر وہ حکومت آ بھی جاتی ہے نواز شریف صاحب کی, ایک تو انہوں نے پہلے سے ہی ہیڈ لائن دے دی تمام اخباروں کو بڑے بڑے اشتہارات کی صورت میں کہ میں وزیر اعظم بن رہا ہوں, اور ووٹروں کو انہوں نے صرف اطلاع کی ہے. حالانکہ ابھی ووٹروں نے فیصلہ نہیں کیا, لیکن انہوں نے ووٹروں کو اطلاع کر دی ہے کہ تم ووٹ ڈالو نہ ڈالو, میں تو آ رہا ہوں. کافی ٹرول ہوئے اس پر بھی, مگر ہاں, اور ٹھیک ٹھاک قسم کا مطلب لوگوں کو ووٹروں کو بھی ڈرا دیا ہے, اور وہ بیچارے سوچ رہے ہیں کہ اب ہمارے ووٹ ڈالنے کا ضرورت بھی ہے یا نہیں پتہ نہیں. مگر بہرحال وہ توقع تو یہ کریں گے کہ کل 8 فروری کو باہر ووٹ ڈالنے کے لیے نکلیں. مگر میں جو بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ ابھی ہماری نوجوان نسل, ایک تو عمران خان نے اسے بری طرح گمراہ کیا, جمہوریت کی طرف سے متنفر کیا, پارلیمنٹ کی طرف سے متنفر کیا,
सियासतदानों और सियासी जमातों से मतनफर किया, और जो रईस कसर थी वो शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ने आके पूरी कर दी कि वो इतनी ज्यादा कंसीड कर दी जो सिविलियन स्पेस थी कि इसके बाद एक बड़ी तादाद अब नौजवानों की जो है उनकी महफिल में बैठ के अगर आप लफ्ज जमहूरियत का लेते हैं तो वो आप पे हंसना शुरू हो जाएंगे। तो ये किसकी वजह से ये सब कुछ हुआ? ये आपने इमरान बिल्कुल खान, सही कहा, वो बिल्कुल हमारे सामने है और ये सारी आज चीजें। आप यकीन करें, अगर आज हम कई महफिल में जाके जमहूरियत या आइन और पार्लियामेंट की बात करते हैं तो वो कई बीच से पूछते हैं आप किस दुनिया में रह रहे हैं भाई? आपके आर्मी चीफ जो हैं वो ऑडिटोरियम में तकरीरें कर रहे हैं और वजीर आजम साथ बैठ के तालियां बजा रहे हैं, तो फिर इसका क्या मतलब है? तो मेरे ख्याल में इसके ऊपर बहुत मेहनत की जरूरत है, और अगर जो भी हुकूमत आएगी उसको खसूसी तौर पे अपने नौजवान नस्ल को दोबारा जमहूरी इक़्तिदार और सियासी रवायात की तरफ लाना होगा, और उसके लिए सारा रिमूव करके उनके दिमाग से नई चीजें उसमें डालनी पड़ेंगी। रऊफ क्लास्टर साहब, क्या नवाज शरीफ शहबाज शरीफ बन सकते हैं? मेरा ख्याल मती ने बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू की है। वो कहते हैं ना दरिया को कूजे में बंद करना, जो टैग लाइन दी है उन्होंने कि जनाब के नवाज शरीफ को शहबाज शरीफ बन के रहना पड़ेगा। इट्स अ ब्यूटीफुल कमेंट आई मस्ट से इन द पॉलिटिकल। इस तरह की हेडलाइन ना बड़ी मुश्किल से मिलती होती हैं। आप अच्छा पिछले किसी दौर में, क्योंकि अगर मतीउल्लाह हो गया, मैं हो गया, इसके बाद उस्मान भाई बैठे इधर, सारे हम सारे प्रिंट के लोग हैं, सो हमें पता है कि इस तरह की जूसी हेडलाइन जो है ना वो क्या कभी कभी आती है। वंस इन ए ब्लू मून वाले जी हैविंग सेड ऑल दिस, मेरा ये ख्याल है नोइंग हिम बिट, नवाज शरीफ साहब को हमने करीब से भी देखा है। उसको लंदन में था, मुझे याद है 2006, 7, 8 में हमने उनकी रिपोर्टिंग की। बेनज़ीर भुट्टो साहब वहाँ पे थी, मैं था, हमारा यार अरशद शरीफ थे, ज़ियाउद्दीन साहब थे। सो उनका माइंड सेट हमने बड़े करीब से देखा। रोज़ाना तकरीबन मुलाकात होती थी ड्यूक स्ट्रीट में, ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट में। वी यूज्ड टू सर्च फॉर स्टोरीज। मैं न्यूज़ के लिए कर रहा था, अरशद डॉन के लिए था, और ज़िया साहब भी डॉन के लिए कर रहे थे। अरशद डॉन TV के था और ज़िया साहब डॉन इंग्लिश के लिए कर रहा था। आई वॉज फॉर द न्यूज़। मेरी रीडिंग ये है उनके बारे में, इंसानी फितरत जो है ना, हमारे हारून रशीद साहब कालम निगार इंतहाई काबिल एहतराम हमारे दोस्त, वो बड़ी खूबसूरत बात अपने कालमों में लिखते थे कि इंसान अपनी ज़िंदगी ना अपनी उस पे गुजार उस्ताद इस पे तबाह पे गुजारता है कि जो आपकी मैन्युफैक्चरिंग है ना, नेचर ने आपको जैसे बनाया है अपनी सोल पे, आप लाख कोशिश करके देखें ना, आप अच्छा अपने आप को कुछ अरसे के लिए डिले कर सकते हैं, काउंसलिंग करके, मशवरा मान के, अपने आप को सप्रेस करके, ये काम मैंने नहीं करना 1 महीना 2 महीने 6 महीने साल, बट अल्टीमेटली आपकी तबीयत, आपका मिजाज, मैन्युफैक्चरिंग वो काम आपसे कराती है। अब नवाज शरीफ साहब ने, वो कहते हैं इस उम्र में खाक मुसलमान हो गए, अगर 70-72 साल की उम्र में भी जाके उनकी गुफ्तगू देखें, अभी भी नवाज शरीफ साहब ये एक उसमें 3-4 महीनों में फंसे हुए हैं जी। मैं आपको बता, उनकी मतलब 40 साल हिस्ट्री में वो 1998 से बाहर नहीं निकले, 28 मई से। आज वो बात करेंगे, वो उसकी उस पर करेंगे। वो 12 अक्टूबर से बाहर नहीं निकले, 28 मई वाले लोग, वो उसके बाद ये 2017 से बाहर नहीं निकले। उनकी अभी भी वहीं पे सुई अटकी हुई है कि 2017 हो, 12 अक्टूबर हो, या अच्छा लोग कहने वाले डेमोक्रेटिकली कह सकते हैं कि नवाज शरीफ साहब को क्रेडिट दें कि कम से कम वो एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ, जर्नलिज्म के खिलाफ जो इंक्रोच करना चाहते हैं, जो अंदर आना चाहते हैं, स्पेस लेना चाहते हैं, नवाज शरीफ साहब उनको रेजिस्ट करते हैं और हमारे फौजी जर्नलों को अंदर नहीं आने देते। ये उनकी खूबी भी हम ये कह सकते हैं। लेकिन मती ने एक और बड़ी खूबसूरत बात की, मैं वहाँ से लूँगा, हमारी जमहूरियत क्या ये तजर्बे करने के लिए तैयार थी? मतलब जो हम उनसे बात करते हैं, इमरान खान साहब पे हम करते हैं, हमारे जैसे जो जर्नलिस्ट हैं जिस पे तनकीद होती है, 9 मई के वाक़यात ने जब आपने टक्कर मारी, जो हमारे पास स्पेस थी, हम बात करते थे, खुल के बात करते थे, एस्टेब्लिशमेंट पे होती थी, फौज के रोल पे होती थी, सियासत सब पे होती थी, आपने यकदम एक टक्कर मार के सारी स्पेस आपने वापस हो गई है। हमारे चैनल मालकान बेचारे प्रेशर में आए, हम प्रेशर में आए, आपके एंकर्स आए हैं, और हमें उल्टा ताने और गालियां भी सुननी पड़ती है उसी क्राउड से जिसने 9 मई को जाके उनको टक्कर मारी, उनका काम आसान किया और हमारे लिए मुश्किलात पैदा कर दी कि हम जो स्पेस थी और बड़ी मुश्किलों से ली थी आपने ली। सो सेम गोज फॉर नवाज शरीफ साहब एज वेल। लास्टली बात लंबी हो गई कि नवाज शरीफ साहब के बहुत सारे स्टेप्स की वजह से स्पेस वापस गई। 12 अक्टूबर हुआ, 10 साल के लिए मार्शल आ गया। 2017 हुआ, एक लंबी इमरान खान साहब आ गए उसमें, उसके बाद जो कुछ हुआ वो हमारे सामने है। मेरी अभी राय है, रीडिंग है, आई मे बी रॉन्ग, कि ये दोबारा अपने मिजाज के मुताबिक ये उनको स्पेस नहीं देंगे। और जैसे उन्होंने मतीउल्लाह ने कहा है कि उन्होंने आर्मी चीफ साहब ने तकरीर की है स्पेशली इंडिया के हवाले से, वो लाइक इट एंड नॉट, मैं हमेशा सपोर्टर हूँ नवाज शरीफ साहब की, उनकी सिक्योरिटी पॉलिसी का और रीजनल एक फॉरेन पॉलिसी का मैं हमेशा रहा हूँ सपोर्टर कि इंडिया के साथ वो रिलेशनशिप ठीक करना चाहते हैं, हमें ठीक करने चाहिए। अफगानिस्तान और ईरान और खित्ते में आपको तीनों बड़े मुल्क हैं जो बॉर्डर पे हैं, तीनों के साथ हमारी लड़ाई चल रही है और नवाज शरीफ साहब की पॉलिसी ठीक रही है। उनको एक मैसेज अभी से भेज दिया गया है कि भाईजान आपने जरा इंडिया वाली साइड जरा एहतियात करनी है। तो ये यहाँ पे कन्फ्लिक्टिंग एक पॉइंट है। और मियां साहब जो है, मेरा नहीं ख्याल है कि वो ज्यादा इंक्रोचमेंट करने देंगे, इनको ज्यादा अंदर आने देंगे। वो अंदर चले गए हैं, अब उनके लिए रिवर्स गियर लगाना जो है एस्टेब्लिशमेंट के लिए मुश्किल होगा, क्योंकि एक्सपोजर हो गया ना कि पावर को कैसे इस्तेमाल करना है, तकरीरें कैसे करनी है, लाइमलाइट में कैसे आना है। सो ये एक प्रॉब्लम आएगा। अच्छा नवाज शरीफ साहब की एक और वजह
इनके पीछे कुछ चंद इंटरनेशनल ममालिक की सपोर्ट खड़ी हुई है, उसमें चाइनीज़ हैं, सऊदीज़ हैं, यूएई में अमेरिकन हैं। सो ये चीज़ उनको एज देती है, और उनको लाने का एक मेन मकसद ये भी था कि इंडिया के साथ रिलेशनशिप आप ठीक करें, और अगर कोई ठीक कर सकता है वो नवाज शरीफ साहब ठीक कर सकते हैं। इमरान खान साहब को मौका मिला था, वो उन्होंने ज़ाय किया 2019 में, जब जनाब बाजवा साहब और उनकी डील्स हो रही थी इंडियन के साथ। मेरा ख्याल वो कर लेनी चाहिए थी, बड़ा फ़र्क पड़ता खान साहब को पड़ता। सो ये फड्डा जो है ना चलता रहेगा, ऐसे होएगा, ये चलते रहेगा। फवाद साहब एक लाइन में अगर मतीउल्लाह ने खत्म किया, आपने शुरू किया। थोड़ा सा ऐड करना चाहूंगा। नहीं वो बड़ा आसान है। मती साहब भी कुछ ऐड करना चाहते हैं। एक 11:30 होने वाले उस्मान साहब की वो ब्रेक पिंडोरा बॉक्स होने वाली है, खुलने वाले हैं। ऐलान किया मतलब। अच्छा, मतीउल्लाह जान साहब टाइम मांगते हैं। जी मती साहब, मैं सिर्फ ये जरूर कहना चाहूंगा कि मेरे कहने का मतलब ये था कि ये स्पेस इतनी शहबाज शरीफ ने, इमरान खान ने कंसीड की है कि नवाज शरीफ को अब जो है बिल्कुल शहबाज शरीफ बन के बज़ाहिर रहना पड़ेगा। मगर अगर नवाज शरीफ ये फैसला करते हैं कि उन्होंने सिविलियन बालादस्ती के असूल पे दोबारा चलना है, तो हम सबको भरपूर अंदाज से इस चीज का साथ देना चाहिए, और हमें सियासतदानों का ये क्या कि मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, या वजीर आजम का कि हर आर्मी चीफ से टक्कर लिया। हमें ये भी देखना चाहिए कि हर आर्मी चीफ ने आखिर क्यों किसी भी वजीर आजम के साथ वो नहीं चला, आखिर इसकी इस खामी को, इस खराबी की वजह भी तो हमें तलाश करनी है ना। सिर्फ नवाज शरीफ को ब्लेम कर देने से तो मसला नहीं निकलेगा। जाहिर है उससे मसला खत्म नहीं होगा, मसले तो वहीं के वहीं खड़े में, और जो जिसको मर्जी ब्लेम इंटेलिजेंस ये है उसको सपोर्ट करना चाहिए। सीरियस हो गई है बहुत ज्यादा। सर जब आप रिजल्ट नहीं देंगे टाइम पे, इलेक्शन कमीशन देगा भाई कल। नहीं, लेकिन आपने मतीउल्लाह साहब ने डरा दिया कि कोई सर्वे ये सर्वे नहीं है, ये आपकी गट फीलिंग है। उन्होंने अभी 11:30 में 3 मिनट है। तजियाकार का सर्वे होता भी ये जो मैं आज बता रहा हूँ वो कल क्या होने वाला, और कल मैं बताऊंगा जो कल मैंने बताया था वो क्यों नहीं हुआ था। तो सर यही वाली बात हमने यहाँ पे करनी है, और इसको रिजल्ट के तौर पे अनाउंस ना करें। नहीं, रिजल्ट के तौर पे बिल्कुल भी नहीं। बिल्कुल एक तो मतीउल्लाह साहब पहले आपकी वजह से जो पेंडोरा बॉक्स है ना, वो उस्मान साहब खोलने का नाम नहीं ले रहे, लेकिन आप उनको और एच दिए जा रहे हैं कि वो बिल्कुल बॉक्स, पेंडोरा बॉक्स खुल चुका है, वो जो बॉक्स खोलना है। हाँ, अब वो छोटा बॉक्स खोलने पे साम बैठा हुआ है। फवाद साहब सांप वो नहीं, आप मतलब अपना, लेकिन मेरे ख्याल से वो कह रहे हैं कि ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद फिर कंटिन्यू करते हैं। एक शॉर्ट सी ब्रेक, उसके बाद फिर यहीं से गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। इलेक्शन की स्पेशल ट्रांसमिशन 2024 में खुशामदीद, वेलकम बैक। और यहाँ पर क्योंकि टाइम बहुत कम रह चुका है, 12 बजने में, और 8 फरवरी का आगाज़ हो जाएगा, और पोलिंग का जो अमल है वो भी सुबह से शुरू हो जाएगा। आखिरी ट्रांसमिशन से आज के दिन के लिए, कल तो फिर रिजल्ट सारा शुरू हो जाएंगे। हमें एक डेडलाइन दी गई थी उस्मान साहब की तरफ से, और एक पेंडोरा बॉक्स कुछ खोलना था, कुछ उन्होंने अपने फैक्ट्स एंड फाइंडिंग्स जो उन्होंने खुद से ऑब्जर्वेशन किया है, प्रिडिक्शंस की है, हम सबको इंतजार है, आप सबको भी इंतजार होगा। तो उस्मान साहब की तरफ चलते हैं। जी उस्मान साहब। नहीं, पेंडोरा बॉक्स तो खुल चुका है, ये बॉक्स खुलना है। जैसे छोटे-छोटे इलेक्शन कमीशन खोलेगा, वोटर्स की जो गिनती होगी और गैर सरकारी गैर हतमी नताइज का ऐलान कल होगा। हम तो सिर्फ अपनी असेसमेंट्स और अपना वो जो आपने लफ्ज़ इस्तेमाल किया था तुक्का लगाने वाली जो बात है, और इसके अंदर जो है ज़ाहिर है हमने अपने नुमाइंदगान से बात की है, हल्के के सर्वेज हुए हैं। वैसे तो सर्वेज को नशर करने पर पाबंदी है, ये एस्टिमेटेड गेस है, ये गेस है, बिल्कुल ठीक। तो बात हो रही थी इंडिपेंडेंट्स की सबसे पहले, कि जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो फॉलोअर्स हैं, जो वोटर्स हैं, वो इस बात को देख रहे हैं, और अगर हम उनसे बात करें वो तो ये कहते हैं कि जी हम तो पूरे पाकिस्तान से जीत रहे हैं। लेकिन इस वक्त जो उनका स्ट्रॉन्ग होल्ड है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, वो है खैबर पख्तूनख्वा, जिसकी पूरी केपी की 45 सीट्स हैं, और उन 45 सीट्स में जो हमारे अदाद शुमार हैं, जो हमारे गैस है, उसमें से 45 में से वो 28-29 सीटों पर उनको बर्तरी हासिल है कि वो जीत सकते हैं केपी से। और उसमें ज़ाहिर है बाकी हिस्सा इसमें से जमात इस्लामी को भी मिल रहा है, इसमें जमीयत उलमा इस्लाम को भी मिल रहा है, इसमें परवेज़ खटक साहब भी अपने हलकों में जो है वो मजबूत पोजीशन में हैं। और इसी केपी के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है कई हलकों के अंदर जो है, ख़ास तौर पर जो हरीपुर एबटाबाद की जो बेल्ट है, इसमें उनके स्ट्रॉन्ग होल्ड्स हैं, इनके उम्मीदवारों को बर्तरी हासिल है। तो इस तरीके से अगर हम पंजाब की बात करें तो पंजाब की जो टोटल सीट्स हैं वो हैं 140 कौमी असम्बली की सीट्स हैं, और पंजाब के अंदर जो भी पार्टी अक्सरियत हासिल करती है वही मरकज़ के अंदर हुकूमत बनाती रही है। ये माजी के इंतखाबात का तजर्बा भी रहा है, और हमेशा
पंजाब से ही जो है वो जो अक्सरियत लेता है वो हुकूमत बनाता है। तो इसके अंदर पंजाब के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार हैं कई हलकों में वो उनको अपने जो आज़ाद उम्मीदवार और जो उनके हरीफ हैं उनको बरतरी हासिल है, और इसके अंदर जो मेजॉरिटी ऑफ सीट्स पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास जाती हुई नज़र आ रही हैं। और अगर हम यहाँ पे 140 सीटों की बात करते हैं और उसमें तमाम उसको जमा करते हैं साउथ पंजाब की ऐड साउथ करते हैं पंजाब 46 की और उसके अलावा कराची की भी सीटें इंडिपेंडेंट्स की जो लेते हुए नज़र आ रहे हैं, तो मेरे अंदाजे के करीब जो मेरा जो गेस है उसके मुताबिक जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता जो उम्मीदवार हैं उनकी तादाद 50 से 55 तक जा सकती है। ये वो तादाद है। उसके बाद अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो फिगर्स जो हम असेसमेंट्स और अंदाज़ा और क्याफा लगा सकते हैं जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को एज हासिल है, तो उसके अंदर पूरे पाकिस्तान की जो तमाम सीटों को मिलाएं तो उनकी तादाद जो है 100 से 105 तक जाने का इम्कान नज़र आ रहा है। इसी तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध के अंदर एक बड़ी कंफर्टेबल पोजीशन के अंदर है कि सिंध की जो सीटें हैं वो हैं 60। अब सिंध की मेजॉरिटी सीट्स के ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमें आगे अपने हरीफों से बहुत आगे दिखाई देगी। 60 कराची मिला के होगी ना, 22 कराची 60 कराची मिला के मैं बात कर रहा हूँ। तो इस तरीके से बलूचिस्तान और कुछ केपी की सीट्स को मिलाया जाए और कुछ आप जनूबी पंजाब की सीट्स को भी मिला लें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो सीट्स हैं जो हमें जो नज़र आ रही हैं, जो असेसमेंट्स हैं, वो 50 से 55 के दरमियान रहने का इम्कान नज़र आ रहा है। अब ये सारी सूरत हाल तो कल सामने आ जाएगी। इसके अलावा जो मजहबी फैक्टर है ख़ास तौर पर जो जमीयत उलमा इस्लाम और जमात इस्लामी, अब पिछली दफ़ा की जो असम्बली थी उसमें पाकिस्तान मुत्तहिदा मजलिस अमल के नाम से दीनी जमातों का इत्तेहाद था जिसने असम्बली में मेरा ख्याल है कि 14 सीटें हासिल की थी, जिसमें एक सीट बाद में मौलाना गुलाम मोहम्मद अकबर चित्राली साहब जो चित्राल से हैं जमात इस्लामी के, और बाकी सारी सीटों पे जमीयत उलमा इस्लाम के उम्मीदवार कामयाब हुए थे। अब चूँकि बलूचिस्तान एक स्ट्रॉन्ग होल्ड है जमीयत उलमा इस्लाम का, और आज भी आपने देखा कि 2 धमाके हुए और कीमती जानों का ज़िया हुआ और वो जमीयत उलमा इस्लाम के उम्मीदवारों के दफातर के ऊपर हमले हुए हैं, मौलाना फजल रहमान साहब पर हमला हुआ है। तो जो स्ट्रॉन्ग होल्ड था जमीयत उलमा इस्लाम का, वहाँ पे उनको इलेक्शन कैंपेन चलाने में भी मुश्किलात का सामना है, लेकिन फिर भी जो इम्कान ये है कि वो अपनी अपनी सीटें जो हैं वो इस बार बचा लेंगे। और जमात इस्लामी इस बार जितने सर्वेज हैं और जो ख़ास तौर पर दीर के कुछ इलाके और कराची में मिलाकर जो है वो मजबूत पोजीशन पे नज़र आ रही है। पहले उनकी असेंबली में 1 सीट थी, तो अब मेरा अंदाज़ा जो है और जो असेसमेंट्स है उसमें उनकी सीट्स 6 से 7 तक जा सकती हैं। 6 से 7 और बड़ी कामयाबी होगी। और IPP जो एक है इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को, वो उसको बहुत सारी जगह पे ओवर एस्टिमेट किया जा रहा है, लेकिन 6 से 7 ले जाएगी, 6 से 7 ले जाएगी। लेकिन मेरी जो सीटें इस वक्त वो आगे जीतते हुए नजर आ रहे हैं, मेरा ख्याल है उसकी तादाद 3 से 4 के दरमियान रह सकती है। बाकी रिजल्ट जो है वो कल आएगा और हतमी गैर सरकारी जो भी नतीजा है वो आपके सामने आ ही जाएगा। ट्रेंड्स आपको 9 बजे के बाद से हम कल जब इस वक्त बैठे होंगे तो एक पूरा खाका आपके सामने आ चुका होगा कि कौन हुकूमत बना रहा है, और इसके अंदर जो डिसाइसिव फैक्टर होगा वो हमारे ये आज़ाद उम्मीदवार होंगे, वो जिसके साथ भी शामिल होंगे वो हुकूमत आसानी से। आप डायरेक्टर न्यूज़ भी हैं, तो कल न्यूज़ में लोग क्या देख सकेंगे? न्यूज़ के अंदर देखें जी, हैपनिंग होगी जहाँ पे भी जो कुछ भी हो रहा है, इलेक्शन में वोट डालने से लेकर वोटों की गिनती, और उसके बाद हम कोशिश करेंगे कि जो इलेक्शन कमीशन का जो ज़ाब्ता इखलाक है कि शाम 6 बजे से, हालांकि बहुत सारे छोटे पोलिंग स्टेशन हैं, बाज़ औक़ात तो हमारे पास 4:30 बजे भी नतीजे आ जाते हैं कि जहाँ पे बहुत छोटे छोटे पोलिंग स्टेशन हैं, लेकिन हम ज़ाब्ता इखलाक पर अमल करते हुए पूरे 6 बजे इंशाल्लाह आपको पहला नतीजा मुस्तनद गैर हतमी गैर सरकारी इंशाल्लाह आपके सामने लाएंगे। और हमारी ये तमाम जो पैनल्स हैं उनके जितने यहाँ पे मुबस्सिरीन बैठे हैं आपके साथ होंगे और लम्हा ब लम्हा हम आपके साथ। अच्छा मतीउल्लाह जान साहब से अगर मेरा ख्याल है कि बाकियों का असेसमेंट पूछिए। नहीं, ये मुझे अप्रिशिएट करने दे, ये आसान काम नहीं होता कि पूरे मुल्क के बैठ के एक हल्के को देखें, असेसमेंट करें, रीडिंग्स दें, कैलकुलेशंस करें। तो मेरा ख्याल आपको, जैसे मैंने कहा, आपको मैंने देखा 2 घंटे आपने सर झुका के आप भी लगी हुई थी, उस्मान भाई तो नजर ही नहीं आ रहे थे। सो ये बड़ा क्यास अगर देखें तो इसी तरह के रिजल्ट एक्सपेक्टेड है जैसे आपने बताया। लास्टली सिर्फ जस्ट मैं इससे पहले कि मतीउल्लाह साहब पे जाएं आप, कि आपने जो बात की 29-30 वाली उनके KP में आज़ाद, एंड दे आर सपोर्टेड बाय तहरीक इंसाफ, आज़ाद, आप उनकी बात करें। जी जी, तो लगता है कि बलूचिस्तान पे आपने कोई
कोई उसका दूरी की वजह से ट्रैवल ज़्यादा था, सफ़र दूर था। बलूचिस्तान के अंदर देखें बाकी जो नशिस्तें हैं उसके अंदर जो बाप पार्टी है वो गेन करेगी, और वहाँ से पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार हैं जो इलेक्टेबल्स हैं, जो नून लीग से गए, कोई बाप से पीपल्स पार्टी में गए, तो वो बड़े बड़े नाम हैं, वो बड़ा इजी वहाँ पे फील। अच्छा, लाहौर की मैं मतलब एवरीबॉडी इज क्यूरियस, जैसे हमने पहले भी कहा था, लाहौर की क्या रीडिंग है? क्योंकि यहाँ पे जो कल एक बड़ा दंगल हमारी महाभारत तो यहाँ लड़ी जा रही है। लाहौर की देखें 14 सीटें हैं, 14 सीट, पिछला अगर इंतखाबात का हम जायजा लेते तो 10 सीटें नून लीग के पास थी। अच्छा। 4 सीटें लाहौर की 14 सीटों पर बात करेंगे, बाकी भी बातें करेंगे। उस्मान साहब एक शॉर्ट ब्रेक यहाँ पर शामिल कर लेते, उसके बाद आपसे कंटिन्यू करेंगे, इसी बात से हम दोबारा से आगाज करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। इलेक्शन डे के पहले के कुछ आखिरी लम्हात है, कुछ आखिरी मिनट्स हैं। उस्मान साहब ने अपनी तमाम ऑब्जर्वेशन, अपने तुक्के और जो भी उन्होंने पूरा काम किया उसके उन्होंने बॉक्स खोला, और हम सब ने देखा कि उन्होंने बताया कि कौन सी असेंबली में कितने कौन से इंडिपेंडेंट या पीपल्स पार्टी के नून लीग कितनी सीटें हासिल कर सकती हैं, जो उनकी ऑब्जर्वेशन थी। पहले उनके लिए हम क्लैपिंग करें। बिल्कुल बड़ी और आप जो लफ्ज यूज करें तुक्का ना इस्तेमाल करें। इट वाज हार्ड वर्क, नहीं हार्ड वर्क थी, कैलकुलेशन थी, पिछले प्रीवियस इलेक्शन के रिजल्ट थे, नए ट्रेंड थे। मैंने कहा कल ये ना हो जाए कि मुझे लोग पूछने लग जाए। अच्छा, एक ऑन लाइटर नोट तालिया इनको एप्रिसिएशन, बड़े अच्छे तरीके प्रेजेंटेशन थी। एक चीज की मुझे बड़ी खुशी है जो हम इनको घेर रहे थे कि ये सारी अपने प्रेडिक्शन शेयर करें, और आज रात में इनको नींद नहीं आनी, कल सारा दिन स्ट्रेस में रहेंगे कि दुआएं मांगेंगे, मनते मानेंगे, देके चाड़ेंगे दाते दरबार पे कि रिजल्ट यही निकले। क्योंकि मैं इसका दूसरा पहलू तो ये भी है ना, नहीं रहने दे सर जी, हमने नहीं सुना आपको पार्टियों को नींद ना आए, नहीं आप इसी में डटे रहे सर जी, इसी में डटे रहे इंशाल्लाह। अच्छा, आप उनसे इत्तेफाक करते हैं? भाई बात ये कि ये उस्मान साहब कह रहे थे, मैं रैशनल बुनियादों पर देखे मेहनत की, वैसे तो कोई भी पता नहीं चलता वोटिंग पैटर्न का, कल कितने लोग निकलते हैं वी कांट से, लेकिन मेरा ख्याल है बड़ी मॉडरेट असेसमेंट है इनकी। मॉडरेट मैं कहूँगा, मतलब 10 में से अगर मुझे देना पे 6+ में नंबर दूंगा इनकी असेसमेंट। अच्छा, मतीउल्लाह जान साहब ने भी इन सारे रिजल्ट्स को नोट किया। जी मतीउल्लाह जान साहब, आपको क्या लगता है, आप सहमत हैं कि नहीं उस्मान साहब की प्रेडिक्शन से? देखिए, मुझे तो ये उस्मान साहब की 2 साल की मेहनत लग रही है, और मुझे उम्मीद है ये ज़ाया नहीं होगी, और ये मेहनत जो है ये कल एक दिन की बात है, मगर लग ये रहा है कि ये हंग पार्लियामेंट की तरफ मामला जा रहे हैं, और ये जिस किस्म की उस्मान साहब ने वॉर गेमिंग की है, तो मुझे लगता है कि इसमें पीपल्स पार्टी और PTI जो है वो मिलकर एक बहुत बड़ा अपसेट भी कर सकती हैं। तो ये ऑब्वियसली ऑप्शंस खुले रहेंगे। ये जो उस्मान साहब की मेहनत है, इससे तो ये लगता है कि मामलात एक हंग पार्लियामेंट की तरफ जा रहे हैं, और अक्सरियत अगर किसी को हासिल ना भी हुई तो उसको दी जाएगी, तो तब जाके हुकूमत बनेगी। और इसमें जो आज़ाद उम्मीदवार हैं, इसमें हॉर्स ट्रेडिंग का एक बहुत बड़ा खदशा पैदा हो गया है। और फौरी तौर पे अगर PTI को वो निशान ना मिला, या उसकी पार्टी की हैसियत कौमी असम्बली में बहाल ना हुई, या पार्लिमानी पार्टी ना हुई, तो बड़े पैमाने पे ये हॉर्स ट्रेडिंग हो सकती है, और उसमें PTI के जो अगर आज़ाद उम्मीदवार आते हैं तो वो उस हॉर्स ट्रेडिंग के या तो बेनिफिशरी होंगे या निशाने पर होंगे। ठीक है, अजय लास्ट मिनट्स है तो कुछ कमेंट्स ले लेते हैं। फवाद साहब, हंग पार्लियामेंट की जो बात की गई है, किसकी हार किसकी जीत? हार तो नवाज शरीफ साहब की है। उन्हें लग रहा था कि वो 2/3 से कम होते होते 150 सीटों पे आ गए थे, तो उनको ये लग रहा था कि कंफर्टेबल है हुकूमत में। इश्तिहार की बात भी हुई, वो कहते बाज़ मौत दिखा के बुखार पे राजी किया जाता है, तो हो सकता है 2/3 दिखा के उनको हंग पार्लियामेंट पर मतलब कुछ अलायंस बना के राजी कर। सबसे ज्यादा झटका लगेगा ही नून लीग को। पीपल्स पार्टी उस रेस में नहीं है, लेकिन कोई भी पार्टी ये थोड़ी कहती है कि मैं जो है वो हारने के लिए या हुकूमत से बाहर जाने के लिए हम जो है वो कोई जा रहे हैं। उस्मान साहब का तज्जिया बहुत हद तक हक़ाइक़ से करीब है, और कल मुझे उम्मीद है कि ये बिल्कुल हमारे पास 30 सेकंड से टेंशन डाल दिया उस्मान भाई को। नहीं मुझे संजीदा कुछ होगा। देखिए जी, जो आजकल के दौर के नॉस्ट्रेडामस है ना, फैसल वावडा साहब, उससे इनका तज्जिया काफी करीब है, तो इसलिए लगता है कि ये ठीक ही है। ठीक है, तो इस टाइम जो सारा हमारा पैनल है वो सहमत है। उस्मान साहब ने जो भी हमें फैक्ट फाइंडिंग्स बताई हैं, और जो उनकी हार्ड वर्क है, जैसा कि रऊफ क्लासर साहब ने कहा कि उसको हार्ड वर्क कहना है, क्योंकि वाकई उसके ऊपर काम हुआ हुआ है। तो हमारा पैनल हमें इजाजत दीजिए आज के लिए, क्योंकि कल से दोबारा से ट्रांसमिशंस का आगाज होगा। इलेक्शन डे है, बहुत बड़े बड़े कल नाम सामने आने वाले हैं, पता नहीं हकीकी रिजल्ट्स के साथ आपके पास हकीकी रिजल्ट, और देखते हैं उस्मान साहब की कितनी प्रेडिक्शन सच साबित होती है, कितनी नहीं होती। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।